शाम तक पता ही नहीं चलता। हम कहते हैं जुमा आता है, संडे आता है, दूसरा संडे आ जाता है, हम कहते हैं कि कमाल है यार, वक्त का पता ही नहीं चला। और इसी तरह तेजी के साथ ये कुर्बे क़यामत है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें आखिरत के लिए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस पाप पर चलने की हमें तौफीक दे और आखिरत की तैयारी करने की हमें तौफीक अता फरमाए। कमाल है इससे पहले कि मैं दावत दूँ ब्रिगेड वीर जमा साहब को, चंद समय मैं खुद आपसे टाइम लेता हूँ ताकि चंद दो सौ इसमें शरीक हो जाए ताकि मैक्सिमम लोगों को इस्तीफादे का मौका मिले। आज का मौजू अहले ईरान पर फिक्र इकबाल के असरात और ख्वाजा अब्दुल हमीद इरफानी। इशू यह है कि ईरान वालों को ख्वाजा अब्दुल हमीद इरफानी मिले, पाकिस्तान वालों को क्यों नहीं मिला। यहाँ हमारी जो बेअतनाई है इकबाल से, और इस वक्त एक वाक्य याद आ गया मुझे, गालिबन जवाहरलाल नेहरू पाकिस्तान तशरीफ लाए और प्रेसिडेंट नजूब से मिले, और जब ऑफिशियल मीटिंग खत्म होगी तो प्राइवेटली पूछने बैठ के कि सर आप बुजुर्ग हैं सीनियर हैं तो कोई नसीहत करें। जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि एक पाकिस्तानी एक मुस्लिम हुक्मरान को अलामा इकबाल का हाफिज होना चाहिए, वो बंदा एलिजिबल नहीं है पाकिस्तान का हुक्मरान बनने का जो इकबाल से नस्बत ना रखता हो। थोड़ी अल्फाज में कभी पीछे हो सकती है लेकिन मफहूम की सारी बात है। अपने भी ब्रिगेड साहब जाहिर स्कॉलर है, वो ज्यादा इन चीजों को ढंग से जानते हैं समझते हैं। तो उसमें एक चीज तय की थी कि हमने अपने मिजाज में ताहिर मुझे कहते होते हैं लिसन थिंक डिस्कस एंड रिएक्ट होना चाहिए, हम लिखते हैं रिफ्लेक्ट और तहले कहते हैं रिएक्ट होना चाहिए। मैंने कहा देखिए रिएक्ट पे जाएंगे तो वो बंदा मकसद से अमूमन होता ही है कि बंदा फिर जब रिएक्टिंग रिएक्शन पे या बल्कि एक्शन होना चाहिए तो उस पर बाज कर बंदा फिर दूसरे के गोल के पॉइंट से चलना शुरू कर देता है। तो हमने तय किया होगा कि जो चीज हम समझते हैं कि एक रास्ता डायरेक्शन लेके उसके ऊपर अपना पॉजिटिव इनपुट अपनी सोसाइटी को देना है, अपने हिस्से का काम करना है, जितना भी शौर है हमने कांटे और पत्थरों की कमी करनी है, खत्म नहीं कर सकते जितनी सलाहियत अल्लाह ताला ने हमें दी है। और उसका मरकज व महवर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की फिक्र होगी और उसकी अमली जदोजहद के लिए हमारे पास जो कोई रोल मॉडल है तो वो कारी आज़म रहमतुल्लाह अलैह हैं। हम तमाम उलमा का तमाम एक्सपर्ट्स का एहतराम करते हैं लेकिन पाकिस्तान की बका का इन्हिसार और उसके मुस्तकबिल की तामीर के नजरिए नस्बत इकबाल चाहिए। और जो हालत है वो सबको पता है, इसके लिए हर बात करने की जरूरत नहीं है।
تو اللہ تعالیٰ توفیق دے ہم سب کو کہ اس کے لیے اپنے طور پہ جو ہر انسان کر سکتا ہے اسے اس پہ کردار ادا کرنا چاہیے. جو کوئی ٹیچر ہے وہ بچوں کو ایجوکیٹ کر سکتا ہے, یا کسی ادارے میں ہے تو وہاں افیکٹو رول کر سکتا ہے. اس پہ لا تعلقی کا رویہ ختم ہونا چاہیے. دیکھیں کمزوریوں کو شاید قدرت معاف کر دے, لیکن جو بے اعتنائی ہم کرتے ہیں, جو ہماری ذمہ داریاں ہیں, اگر جس طرح پہلے بھی بات ہوتی ہے کہ جو پودا پھل نہیں دیتا, چھاؤ نہیں دیتا, وہ کٹ جاتا ہے, وہ کاٹ دیا جاتا ہے. تو جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان جیسے یونیک جو ایک پیدا کی ہے مخلوق, اس ہر انسان کی ان بلٹ کچھ صلاحیتیں ہیں جو کائنات میں اس کو ڈلیور کرنی چاہیے. ہر تخلیق کوئی نہ کوئی ڈلیور کر رہی ہے کائنات میں. کوئی بھی تخلیق ہے اس کی کوئی نہ کوئی رسپانسبلٹی ہے, اس میں ہم سب کی کوئی نہ کوئی رسپانسبلٹی ہے. ہر انسان کو تلاش کرنی چاہیے کہ میں اس کائنات کو, اس معاشرے کو آنکھیں بند ہونے سے پہلے کیا دے کے جا رہا ہوں. وہ اطمینان قلب, وہ نفس مطمئنہ کا حصول جب اپنے قلب سے آپ بات کرو گے, اپنے قلب سے جب آپ چیزیں لو گے تو ڈیفینیٹ ملے گی. براہ پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. میں محترم خواجہ خواب سے درخواست کرتا ہوں صدر مجلس سے تشریف لائیں اور بگڑ سب چاہے نہیں چلے ایک آدمی پہ اور کو کہنے دے دو چاہے لے آپ لینا چاہیے کوئی بات نہیں. تو اس میں مجھے لاسٹ چند دن ہوئے تو دوستوں سے ملنے کا, تو وہ دوستوں کو یہ بڑی پرابلم ہے کہ کوئی نہ کوئی تنظیم یا جماعت ہونی چاہیے. میں نے کہا جہاں وابستہ ہیں آپ رہے, کچھ کام انسانی معاشرت یا انسانوں کے کامن پراپرٹی ہوتے ہیں. آپ ہمارے کام کو یہ سمجھیں کہ سارے پاکستانی کی پراپرٹی ہے, ہر شہری کی پراپرٹی ہے. آپ خود بھی چاہیں اپنے طور پہ کر سکتے ہیں, ہمیں اس معاملے میں تھوڑا سپورٹ کر سکتے ہیں اس پہ کر لیجیے. اچھا اس پہ میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ بیسک یہ احساس کی بات ہوتی ہے کہ انسان جس چیز کو محسوس کرتا ہے وہ کرنے لگ جاتا ہے. بات میں نے شروع کی تھی کہ اہل ایران کو خواجہ عرفانی ملے اور وہاں ایک چینج آئی. اس پہ ایک الگ رائے ہو سکتی ہے کہ چینج کی پوائنٹ اب سے آئی اور اب وہ کہاں پہنچ گئی ہے. ہمارے اپنے معاشرے کے اندر یا آپ کے شہر کے اندر سیالکوٹ کے کچھ سنجیدہ ملک سے پاکستان سے محبت کرنے والے دوست جمع ہوتے ہیں, اس کے اندر شیخ عبدالجبار صاحب ہوں, اس کے اندر پروفیسر امین جاوید صاحب ہوں, خواجہ انور ہوں مرحوم ہوں, یا غالباً اس کے اندر جو بھی جو سینئر رہے ہیں وہ لوگ جنہوں نے یہ آئیڈیا بنایا, اس کے ایمز اینڈ آبجیکٹو لکھے, کوئی بھی دوست اس کو پڑھ لے وہ کسی بہت بڑی چیز سے کم نہیں ہے. اور اس کے لیے مختلف مواقع پہ مختلف کوششیں ہوتی رہیں اور اسی کی شکل ہماری تھی اس فورم کی ایکٹیویٹیز بھی. پرویز احمد خان صاحب نے یہاں میں ہم پروگرام باہر کرتے تھے اخبار کلب میں یا گھر میں کہیں اور, تو پرویز نے کہا رائٹ پلیس یہاں پہ, آپ یہاں تشریف لائیں. یہاں سلسلہ ہم نے شروع کر لیا. اب اس کے حوالے سے ایک بہت اچھا ڈیسیژن جو ہے سیریس اسٹڈی سینٹر کی ایگزیکٹو باڈی نے کیا ہے کہ اس ادارے کے جو ایمز اینڈ آبجیکٹو ہیں, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے عہد حاضر کے مسائل کے حوالے سے ریسرچ کی جائے, اور اس حوالے سے سیریس اسٹڈی سینٹر نے گورنمنٹ کالج ویبن یونیورسٹی سے ایم او یو سائن کیا کہ ہم لوگ آئندہ جو بچے یا اسٹوڈنٹس آپ کے پی ایچ ڈی اور ایم فل کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اکیڈمک اپنی پروموشن کے لیے یا اپنی انسینٹیوز کے لیے پی ایچ ڈی یا ایم فل کرتے ہیں, تو آئندہ ہم پریکٹیکل موضوعات دیں گے, ہمارے مشاورت سے وہ بچے موضوع دیں گے اور عملی زندگی میں ہمارے جو مسائل ہیں, کیونکہ بچے باعث نہیں ہوتے, سینئر لوگ ہوتے ہیں, انہوں نے کوئی نہ کوئی سیڑھی فٹ کی ہوتی ہے اور وہ سب نے اس دائرے سے باہر نہیں نکل پڑتے. تو یہ آئیڈیا یہ تھا خواجہ مسعود صاحب کا کہ اگر بچے اس پہ ریسرچ کریں گے تو نسبتاً وہ اوپن مائنڈیڈ ہوں گے اور ہم ایک بہتر معاشرے کو انسان دینے میں کامیاب ان شاء اللہ ہوں گے, اور اسی انوائرمنٹ بدلے گا جو ہمارے یہاں بہت ساری الگ الگ شناختیں اور رپورٹ ہمیں پیدا کر رہی ہیں, وہ پہلے ہی بڑی ایک بروح کی شکل رکھتے ہیں جو اپنے ایگزامپل عراق اور شام میں دیکھ رہے ہیں. بدقسمتی جو ہو رہی ہے, ٹالرنس بڑھانی چاہیے, ریاست کو اپنی رٹ قائم کرنی چاہیے, ہر جگہ پہ رٹ قائم ہونی چاہیے, ریاست کی رٹ کے بغیر انسٹیٹیوشنز نہیں ہونے چاہیے. یہی سولوشن ہے ہمارے بہت سارے مسائل کا.
बाकी मेरा एक चाय ब्रेड से मिल ही है, रिक्वेस्ट करता हूँ तशरीफ लाएं। आज खावर साहब आज के सदर मजलिस है, तशरीफ लाएं। और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, प्लीज आप इधर या वहीं बैठना चाहते हैं जैसे आप इच्छा से। जी आज तशरीफ लाएं। ब्रिगेडियर मुर्तजा मासूम जी, अहले ईरान पर फिक्र राम अकबर के असरार, और ख्वाजा अब्दुल हमीद अरफानी। क्योंकि मुझे वो देखना होगा स्लाइड्स को, ताकि बिस्मिल्लाह नमाज पढ़ी दावाजू बंदर की लाजमी देखते हैं। आज जनाब एसद इजाज साहब ने मेरे बहुत सारे मसाइल हल कर दिए, बहुत सारे। एक्चुअली जिस तरह उन्होंने आगाज किया है इसका गुफ्तगू का, मैं उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाता हूँ। मैंने इन्हें ये कहा कि सियालकोट में मैं अल्लामा इकबाल की बात दूंगा, वो इकबाल और सियालकोट, इकबाल और तौहीद, इकबाल और रिसालत, और इकबाल और कुरान के हवाले से मैं बात करूँ। आज के लिए जो मैंने लेक्चर तैयार किया हुआ था वो था इकबाल और कुरान। तो हुआ ये कि नवंबर की 24 तारीख को अबू धाबी में इस्लामिक कल्चरल सेंटर में अल्लामा इकबाल डे की तकरीर हुई, मुझे उन्होंने बुलाया तो मैंने इकबाल और कुरान पे लेक्चर कर दिया। इनका ख्याल ये था कि मैं इकबाल और डॉक्टर इरफानी के मौजू पे तकरीर करूँ, और डॉक्टर इरफानी का मुझे याद आ गया, खाबर सामने बैठे हुए हैं। आज से कोई चार एक डेकेड्स पहले की बात है, बल्कि उससे पहले 1975-74 की बात है, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर में पढ़ते थे, इनके पास एक पुरानी बाइक होती थी, और मेरे पास आते थे किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल में, इरफानी साहब तशरीफ लाए हुए हैं, मुझे उन्होंने हुक्म दिया है कि उसको बिठा के मोटरसाइकिल पर ले आओ। तो हम दोनों भाई डॉक्टर इरफानी के पास कई घंटों बैठते थे, और कई घंटे बैठने का मतलब ये होता था कि वो किसी को उठने नहीं देते थे। एक हमारा दोस्त है जिसका नाम सभी सुपाल है, सियालकोट का, आजकल लॉस एंजलिस में है, पिछले महीने मेरी उससे मुलाकात हुई है। एक दफ़ा मैंने मुझे कहते हैं कि जैसे सियालकोट में मैंने फारसी सीखना हो तो किसके पास जाऊँ, तो मैंने कहा इरफानी साहब के पास, तो भाग आया। कहते हैं कि जी मैं गया था, तो वो कहते थे सारी फारसी आज ही उड़ा के भेजना है। खाना भी खिलाया और 10 घंटे बिठाए रखा है, और मुझे उन्होंने छोड़ा नहीं। अब इस मौजू से मैं शुरू करता हूँ कि इरफानी थे क्या। ये तस्वीर जो है ये थोड़ी तारीखी सी तस्वीर है, डॉक्टर इरफानी है और सामने मैं खड़ा हूँ। क्या बात है। ये 1971 की तस्वीर है, जब वो इस्लामिया कॉलेज पूनावाला के प्रिंसिपल थे, और ये इरफानी कौन थे। मेरा ख्याल है कि मैं थोड़ा सा आपको, जैसे इन्होंने फरमाया है तहरीक पाकिस्तान का जिक्र करता हूँ, तो फिर थोड़ा सा आपको मालूम हो जाएगा इरफानी कौन है। बर्रे सगीर में मुसलमान एक अकलियत है, लेकिन हकीकत ये है कि वो बड़ी सियासी ताकत थे। ये चीज़ मैंने नहीं लिखी, ना मैं कह रहा हूँ कि जसवंत सिंह जिना ने लिखा है कि द मुस्लिम वर इन माइनॉरिटी इन इंडिया बट दे वर ए बिगर एंड स्ट्रॉन्गर फोर्स, पॉलिटिकली दे वर बिगर फोर्स। मैं काफर को नकल कर रहा हूँ, और मुसलमान इस पोजीशन में थे कि कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने 1919 लखनऊ में लखनऊ पैक्ट में मनवा लिया, अगर से मुसलमानों की आबादी बदल सी में 26-27% लेकिन उनको पार्लियामेंट में अपर हाउस और लोअर हाउस में 33% सीटें मिलेंगी, 33%।
تو بھائی کچھ مختاری ملے گی. مسلمانوں کے حقوق کا قائد اعظم جس حد تک تحفظ کر سکے انہوں نے لکھنؤ پیکٹ میں کیا. لکھنؤ پیکٹ کے بعد تحریک خلافت چلی. تحریک خلافت 1857 کی جنگ آزادی کے بعد ایک پہلی تحریک تھی جس میں مسلمانوں نے انگریزوں کی حکومت کو مفلوج کر کے رکھا. اور جب وہ تحریک اپنے انتہا پہ پہنچی تو خود گاندھی اس تحریک میں شامل ہو گیا, ان کے کندھے پہ سوار ہو گئے. آپ حیران ہوں گے کہ ایک کافر تحریک خلافت میں کیوں شامل ہو, کیونکہ اسے محسوس ہی ہوا کہ سیاسی طور پہ یہ تحریک اتنی آگے بڑھ گئی, اگر کسی نے ہندوستان کی سیاست میں آنا ہے تو ان کے کندھوں پہ جانا ہے. تو مسلمانوں نے گاندھی کو بھی کندھے پہ بٹھا دیا. اور مولانا محمد علی جوہر جیل میں تھے. مجھے پھر وہ لطیفہ یاد آتا ہے کہ مولانا شوکت علی مرحوم لاہور آئے. سردی کا موسم تھا دسمبر کا, تو انگیٹھی پڑی ہوئی تھی آگ کی, آگے اکا جلا کے علامہ اقبال کشمیری دسا لے کے ٹوکے کا کچھ لگا رہے تھے. مولانا کو بڑا غصہ آیا. مولانا کہتے ہیں علامہ صاحب آپ کو کیا ہو گیا ہے, ٹھنڈ رکھ کے بیٹھے ہوئے آپ کے شعر پڑھ پڑھ کے لوگ جانے دے رہے ہیں, اٹھیں قوم کی قیادت کریں, آپ ٹھنڈ رکھی ہوئی ہے. علامہ نے فرمایا کہ میں قوم کا قوال ہوں, اور قوال اگر حال میں آ جائے تو پھر باقی قوم کا کیا بنے گا. ٹھنڈ رکھ آرام سکون کے ساتھ. لیکن ایک اور بڑا واقعہ ہوا کہ 1929 میں 10 سال بعد اس واقعے کے پنڈت موتی لال نہرو نے کانگریس کی قیادت اپنے بیٹے جواہر لال نہرو کو دے دی. اور جواہر لال نہرو نے 1929 میں لکھنؤ فیکٹ کو ختم کر دیا یک طرفہ. میں کہا کہ کوئی مسلمان ہندو نہیں ہے, کوئی علیحدہ آپ کی نمائندگی نہیں ہے, 25% سیٹیں لینی ہیں تو لے نکل جائے. عملی طور پہ پاکستان کے قیام کی پہلی جواہر لال نہرو نے اس میٹنگ میں رکھی. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال دونوں نے ہندوستان میں اتحاد قائم رکھنے کی آخری کوشش, اس اتحاد کو پارا پارا جس نے کیا وہ پنڈت جواہر لال نہرو. آج میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ پنڈت جواہر لال نہرو نے ہندوستان کا بٹوارا کیا, قوم کو ڈیوائڈ کیا, اور قائد اعظم نے ایک نئی قوم کی تخلیق کی, کریئیٹر آف اے نیشن اینڈ ڈسٹروئر آف اے نیشن. نہرو از اے ڈسٹروئر آف نیشن اینڈ قائد اعظم از اے کریئیٹر آف اے نیشن. یہ فرق ہے دونوں کی شخصیات. اب اس قدر مایوسی ہوئی کہ قائد اعظم ہندوستان چھوڑ کے واپس چلے گئے, اور جب واپس چلے گئے انگلستان انہوں نے کہا میں نہیں واپس آتا, میں سیاست میں حصہ نہیں لیتا. اب گولڈ میز کانفرنس شروع ہوئی, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو لندن بلایا گیا, 3 دفعہ گئے, اور وہاں پہ جسونت سنگھ پھر لکھتا ہے سارا خان علامہ اقبال کو لے کے گاندھی کے کمرے میں گئے ہوٹل میں. انہوں نے کہا کہ گاندھی تم باپو, ہم بھی آپ کو باپ مان لیتے ہیں اگر ہمارے یہ مطالبات مان. جسونت سنگھ لکھتا ہے کہ گاندھی نے ریجیکٹ کر دیا, اور پھر ساری عمر پچھتاتا رہا کہ میں نے غلطی کی تھی. علامہ اقبال نے گولڈ میز کانفرنس میں کہا برٹش پرائم منسٹر کے سامنے, انڈین پرابلم از ناٹ نیشنل پرابلم, اٹ از انٹرنیشنل پرابلم. یہ ہندوستان کے اندر, ہندوستان جو ہے منی ایشیا ہے, بڑے صغیر ہے, یہاں ایک قوم نہیں کئی قومیں بس. اور جب پھر بھی نہیں مانے تو 1930 میں علامہ اقبال نے الہ آباد میں یہ کہا کہ ہندوز آر نو نیشن, دے آر فریگمنٹڈ, ڈیوائڈیڈ, وکٹم آف پریجڈیسز. اف ان انڈیا دیر از اے نیشن وچ ہوموجینیسلی لک لائک اے نیشن, دیٹ ون نیشن از مسلم نیشن. اٹ از ناٹ اسلام اگینسٹ ہندوازم, اٹ از اسلام اگینسٹ پیگنزم. میں کہا کہ دی وانٹ اس ٹو بی ابزاربڈ انٹو انڈیا.
एंड लूज देयर आइडेंटिटी. अगर हमने अपनी आइडेंटिटी खत्म कर दी, अगर कि हिंदुस्तान में हम अकलियत में हैं, लेकिन मुस्लिम उम्मा का हम सबसे बड़ा पार्ट है. और अगर मुस्लिम उम्मा हिंदुस्तान के मुसलमानों से मालूम हो गई तो उम्मा भी एग्जिस्ट नहीं कर सकती. हमें यह फैसला नहीं करना क्या हमने बचना है कि नहीं, हमें यह फैसला करना है क्या उम्मत मोहम्मद ने बचना है. और ये वो जुमला था 1930 का जिसको आप दो कौमी नजरिए की बुनियाद किया. अब मैं 1930 की बात कर रहा हूं. अल्लामा इकबाल ने आपको पता है कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह को खत लिखा 1934 में. वो अवध तशरीफ ले आए, मुस्लिम लीग की क्यादत के लिए उनको तैयार किया. ये कहता है इनका क्या नाम था रमी नजामी जो थे एडिटर नॉय वक्त के, कहते हैं एक दिन हमें बड़ा गुस्सा आया. हम लड़के जो थे क्या अल्लामा इकबाल के घर गए, गुस्से में हमने आप बैठे हुए हैं क्यादत नहीं करते है, देखिए नेहरू क्या कर रहा है, गांधी क्या कर रहा है, आए हम ही तो. अल्लामा साहब ने कहा मैं खलीफा हूं जो पहलवानों को लड़ाता है, तो दाव करो तो बताता हूं, खुद मैदान में मैं लड़ने वाला नहीं हूं. अमीर नजामी कहते हैं हमने गुस्से में कहा कौन आएगा जो मैदान में लड़ेगा. उन्होंने कहा मैंने खत लिखा है मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदुस्तान में, और उन्होंने मेरी बात मान ली. अब तशरीफ ला गए कि वो सही पहलवान है, उम्मीद तौर पर आपकी क्यादत करेगा उस बारे में. हमीद नजामी कहते हैं कि पता चला के कायदे आज़म आ गए, और एक दिन चुपके से लाहौर में अल्लामा इकबाल को आके मिल गए. हमीद नजामी फिर गुस्से में अल्लामा इकबाल के पास, कल सुने जिनाह साहब आए थे आपने हमें नहीं बताया. ठीक है यार, उसने कुछ राज की बातें करना थी, इसलिए मैं नहीं चाहता था ज्यादा बंदे इकबाल हम कैसे निकले. जाओ जाकर फ्लैटी ऑर्डर में ठहरे हुए हैं, पीए को बताओ कि अल्लामा इकबाल ने भेजा है. हमीद नजामी कहता है कि हमने फ्लैटी ऑर्डर गए, हमने दरवाजा खटखटाया, पीए बैठा हुआ था, हमने कायदे से मिलना है, किसने भेजा, अल्लामा इकबाल ने भेजा. अंदर जाके बताया कायदे में एकदम बाहर आ गया, अल्लामा साहब ने भेजा है तशरीफ, और बड़े प्यार के साथ मोहब्बत के साथ एक तहरीक का आगाज. अब मेरे ये तमाम वाकयात आपको क्यों बताए हैं, इसके बाद लाहौर, मैं लाहौर की बात कर जहाँ कायदे अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म मिलते हैं, जहां से पाकिस्तान की तहरीक का आगाज होता है, उसी लाहौर में कुछ बरस के बाद 1942 कांग्रेस ने कोशिश की उलामा को खरीदने. मौलाना खूब कलाम आजाद पैसे ले गया, और मुस्लिम लीग ने कायदे आज़म अल्लामा इकबाल की वफात हो चुकी थी, करारदाद पाकिस्तान पास हो चुकी, और करारदाद पाकिस्तान जब पास हुई, ये भी तारीखी वाक्य है कि लाहौर में करारदाद पास हो गई है, कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह आए हैं कंक्लूडिंग रिमार्क्स के लिए, और रोस्टम के आके एक तरफ देखा है अल्लामा इकबाल की कब्र की तरफ, कहा कि है इकबाल अगर आज आप जिंदा होते तो आपको बहुत खुशी होती, जिस मंदिर का तयन आपने हमारे लिए किया है हम उस रास्ते पर चल पड़े. अपनी तकरीर का आगाज उस साहिब कब्र के एहतराम से किया कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लामा इकबाल के. मैं बड़ी अगली तफसील में नहीं क्या क्या ताल्लुकात रहे क्या क्या नहीं, लेकिन जब उलामा को खरीदने की कोशिश की तो मुस्लिम लीग ने कांग्रेस के खिलाफ, ये बात तकरीबन अल्लामा इकबाल की आखिरी जिंदगी के दिन है 1938 के करीब जनवरी की बात, नेहरू खुद एक केस लड़ने के लिए लाहौर आए, और नेहरू मियां इफ्तखारुद्दीन क्या कह रहा है, मियां इफ्तखारुद्दीन को कहा कि अल्लामा इकबाल को कहें कि मैं मिलना चाहता हूं. अल्लामा इकबाल ने क्या कहा, नेहरू ने अपनी किताब में भी जिक्र किया है तफसीलात के साथ, पूरी तफसील के साथ कि मैंने कैसे मुलाकात हुई अल्लामा इकबाल से. अल्लामा इकबाल बीमार थे, डेथ बेड पे थे, थोड़ा चल फिर सकते थे, लेकिन वो इतना बागैरत इंसान था, इतना अजीम इंसान था कि नेहरू के इस्तकबाल के लिए बाहर नहीं गए. नेहरू को रिसीव किया जस्टिस जावेद इकबाल ने 14 साल की उम्र में, और जस्टिस जावेद इकबाल के साथ अली बख्श,
نہرو کو علامہ اقبال کے گھر میں علامہ اقبال کے نوکر نے رسید کی. میں مقام بتا رہا ہوں اس شخص کا جس کے پاس گاندھی بھی جب بھی آتا تھا, محمد علی جناح بھی آتے تھے, علماء بھی آتے تھے, اور یہاں نہرو آئے. ان کی کیا بات ہوئی؟ بات ایک بڑی لمبی چوڑی اینڈ کے اوپر میاں افتخار الدین نے غلطی کی. نہرو کو دیکھتا ہے, میاں افتخار الدین نے کہا حضرت آپ بہت بڑے رہنما ہیں, بڑے عظیم انسان ہیں, آپ نے کیا کیا ہے؟ آپ محمد علی جناح کے پیچھے لگے ہیں, آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ خود کہتے ہیں علامہ اقبال کو شدید غصہ ہے, کہتے ہیں تم کون ہوتے ہو مسلم لیگ کے معاملے میں بولنے کا؟ وہ میرا لیڈر ہے, کون کس کا لیڈر ہے, کون کس کا لیڈر نہیں ہے, تمہیں کوئی حق حاصل نہیں مل کے بولنے. اور نہرو کہتا ہے کہ حالات اتنے خراب ہو گئے کہ مجھے اسی وقت معذرت کر کے اٹھنا پڑا. جو ملاقات بڑے اچھے انداز سے شروع ہوئی تھی وہ اس بدمزگی میں ختم ہوئی, اور نہرو باہر اٹھ کے آ گیا اس واقعے کے بعد. اور علامہ اقبال نے نہرو کو کلیئرلی بتا دیا کہ برکت کے پنڈت جی دونوں کشمیری پنڈت, یہ ملک کا بٹ کے رہے گا اور یہ وجود میں آئے گا پاکستان. اور ایک تاریخی بات کہی علامہ اقبال نے کہ میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ ہندوستان میں تم بہت بڑی عہدے پر پہنچ جاؤ, اور میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ تم اس ملک کو تانی نہیں کرو, لیکن میں تمہیں یہ مشورہ دے رہا ہوں کہ یہ کام نہ کرنا, کیونکہ مغرب کو جانے والے ہندوستان کے سارے راستے اس ملک سے گزریں گے, اور اپنے راستوں کو باندھنا چاہتا ہوں. اور ساتھ یہ کہا کہ ملک مسلمہ کے ساتھ تمہارے تعلقات کے انحصار اس ملک کے ساتھ اچھے تعلقات پہ ہو. بہت اچھے مشورے دیے علامہ اقبال نے نہرو. لیکن اس واقعے کے بعد پنجاب سے کانگریس کا خاتمہ ہوا. پھر تحریک پاکستان 1940 کی, علامہ اقبال اس دنیا سے چلے گئے, پاکستان بنا, میں اس حالات کی بات نہیں کرتا. اب میں چونکہ ڈاکٹر عرفانی کی بات کر رہا ہوں, کل ہی میں نے یہ ذکر کیا تھا لاہور دبستان اقبال میں حضرت کا, میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, میں صرف اتنا بتاؤں گا کہ ڈاکٹر عرفانی علامہ اقبال کے بہت اچھے, حتیٰ کہ ان کی بارات بھی اقبال منظر میں گئی اور علامہ اقبال نے رسی. 1942 میں ڈاکٹر عرفانی گورنمنٹ ڈگری کالج کوئٹہ کے وائس پرنسپل تھے, تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے گئے کوئٹہ. مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن نے ایک بہت بڑا ان کے اعزاز میں استقبالیہ دیا, وہ نگاہیں تھیں قائد اعظم. انہوں نے قاضی عیسیٰ کو کہا, قاضی صاحب یہ جو بچے ہیں پٹھان اور لوچ, ان سے اتنے ڈسپلن کی اور اتنی انتھوزیازم کی اور جوش و جذبے کی میں توقع نہیں کر سکتا تھا. کون ہے ان سے پیچھے جو ان کو پاکستان کی تحریک کے لیے اکسا رہا ہے اور ان کو اتنا ڈسپلن میں رہا ہے؟ قاضی صاحب نے کہا کہ سیالکوٹ کے ایک استاد ہیں جس کا نام خواجہ عبد الحمید ہے, ماشاءاللہ, وہ ان کا وائس پرنسپل ہے اور وہ انگلش پڑھاتا ہے, اور ہم نے یہ سنا ہے کہ وہ ان کو اکسا رہا ہے پاکستان کے لیے, ان میں ڈسپلن کرا. قاضی اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا, قاضی صاحب گو اینڈ آسک ہم, کہنا اسی ہے عظمت میں. میسج آیا, عرفانی صاحب نے پرنسپل سے بات کی کہ قائد اعظم مجھے ملنا چاہتے ہیں تو میں کیا کروں؟ پرنسپل نے وہی بات کی جو ہم نوکری پیشہ, میں نے بھی نوکری کی ہے, کہ چھوڑے ہیں یہ انگریزوں کا زمانہ ہے, تم کس سیاسی چکر میں پڑھ رہے ہو, تمہیں اندر دے دیں گے, مجھے بھی اندر دے دیں گے, تو یہ کیسے ہو سکتا؟ ڈاکٹر عرفانی کہتے ہیں میں نے کہا کہ میں اس شخص کو انکار نہیں کر سکتا, وہ بات کیا کر رہے ہیں, کس لیول کی بات ہے؟ اگر پرنسپل نے سوچ سوچ کے کہا کہ اچھا ایک طریقہ ہے, ان کو یہ کہہ دیں کہ اگر وہ کالج میں آ جائیں اور گزرتے گزرتے آپ کی کلاس میں آ جائیں, پھر میں سنبھال لوں گا, میں کہہ دوں گا کہ جی وہ آ رہے تھے, گزر رہے تھے, تو آ گئے ہیں, تو آ گئے. آپ یقین کیجیے
کہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ اپنے اسفانیوں کی کلاس میں کھل گئے. یہ تاریخی طور پہ لکھا ہوا ہے. اور ڈاکٹر عرفانی کہتے ہیں کہ میں ایک انگریزی کی نظم پڑھا رہا تھا جس میں آزادی کی بات تھی. تو اسٹوڈینٹس بیٹھے ہوئے تھے تو اچانک دروازہ کھلا اور میں نے دو کافی نگاہوں پہ دیکھا, اسٹوڈینٹس کھڑے ہو گئے اور میں بند کرنے لگا تھا. قائد اعظم نے کہا کنٹینیو, اور میرا تکلیف سنی دو تین منٹ, اور اس کے بعد انہوں نے کہا مجھے ایسے استاد اور ایسے شاگرد چاہیے. یہ تھے ڈاکٹر خواجہ عبد الحمید عرفانی. اب ایک بڑی عجیب واقعہ یہ ہوا, 1941 میں اس علاقے کے ڈیموگرافک سچویشن بالکل چینج ہو گئی. یہ واقعہ میں نے پہلے بھی تھوڑا سا بتایا تھا. تو ہوا یہ کہ تہران پہ بیعت وقت برطانیہ, امریکہ اور رشیا نے قبضہ کر لیا. یہ میں آپ کو ابھی یہ فوٹو دکھاؤں گا 1941 کی. اور اب میں اس سے آگے بڑھتا ہوں تھوڑا تھوڑا کر کے. ڈاکٹر عبد الحمید عرفانی کے بارے میں بہت سے شعر لوگوں نے پیروڈیز بھی کہیں, اے بلبل غزل خانی خواجہ عبد الحمید عرفانی, اے کہ بلبل کی طرح تو غزل خان ہے خواجہ عبد الحمید, اور بھی لوگوں نے پڑھا. لیکن محمد حجازی جس کے بارے میں ہم کہتے تھے کہ وہ شادی نصر تھے گا, اس نے کہا کیا عرفانی تیرا وجود سارے کا سارا شعر ہے, پوئٹری ہے. نیکسٹ اب ڈاکٹر کو دیکھنے کے لیے ہم 1814 میں جاتے ہیں. کشمیر میں قحط پڑا اور ایک شخص 1814 میں صوفی عبد القدیر وائن چراغ شریف سے سیالکوٹ پہ آ. صوفی عبد القدیر نے سیالکوٹ کے قریب آ کے آپ مغلہ وادی میں سیٹل ہوئے, اور مغلہ وادی کا گاؤں جو تھا یہاں کبھی جہانگیر بادشاہ نے پڑاؤ کیا ہوا. اور صوفی عبد القدیر کے تین بیٹے تھے, ایک کا نام جمال دین, کمال دین اور فضل دین تھا. اور آگے یہ خواجہ آصف ہمارے والے میں اور ہیں, خواجہ آصف پرانی دہلی کے مسلم نسبت سے لاہور میں جیسے خواجہ انور, یہ گجرا والا کے, اور یہ بزنس مین تھے. اور پھر خورشید انور ان کے بیٹے کمال دین کے, اور خورشید انور بہت مشہور میوزیشین رائٹر, فلم کے آپ نے نام سنا ہوگا, یہ بھی صوفی عبد القدیر کے پوتے تھے. پھر خواجہ کمال دین ہیں, ڈاکٹر عرفانی نے ان کا ذکر کیا ہے, ان کے بیٹے خواجہ عبداللہ کا گجرا والا میں ٹرانسپورٹر تھے. پھر صوفی عبد القدیر کے بیٹے خواجہ فضل دین ہیں, ان کے آگے پانچ بیٹے محمد رمضان, مولا بخش, الف دین, محمد دین اور قطب دین. مولانا الف دین کا میں ذکر کروں گا. مولانا الف دین سیالکوٹ کی ایک بہت ہی عظیم علمی شخصیت, بہت ہی عظیم. اور مولانا الف دین کے چھوٹے بھائی تھے محمد دین. محمد دین جو تھے وہ ڈاکٹر عرفانی کے والد تھے, اور محمد دین ڈاکٹر عرفانی 5-6 برس کے تھے ان کی وفات ہو. اور پھر ڈاکٹر عرفانی کی تربیت اور ان کی تعلیم کا ذمہ مولانا الف دین نے اٹھایا جو ان کے پاس. اب میں مزید فیملی کو آگے نہیں بڑھاتا, بڑی لمبی چوڑی کہانی ہے. محمد دین کا میں نے بتایا ہے کہ بچپن میں یہ جلدی فوت ہو گیا. اب مولوی الف دین کی میں بات کروں. مولوی الف دین وہ ہے, اکبر اللہ آبادی نے کہا تھا کہ الف دین نے لکھی کتاب بے دین نے پائی رائے نجات. مولانا الف دین کے بارے میں اکبر اللہ آبادی نے کہا تھا خاک پنجاب سے اس عظیم شاعر کا ضرور مبارک ہو. مولانا الف دین وکیل تھے, اور پھر سیالکوٹ سے چکوال چلے گئے تھے, چکوال سے اٹک پہ بھی رہے. اور ان کی دو بیویاں تھیں, پہلی بیوی فوت ہو گئی 17 سال کی عمر میں شادی, دوسری بیوی حسن بیوی تھی. اس کو پڑھانے کی کوشش کی, اس نے ایک دن غصے میں آ کے قیدیں پھاڑ دی, اور مولانا نے پڑھانے کا ارادہ چھوڑ دیا. مولانا الف دین کے
کئی بچے تھے ان میں خواجہ مسعود بہت مشہور تھے, مسعود قدر پوش جن کو کہتے تھے, یہ کمیونسٹ ٹائپ لیڈر تھے اور پنجابی زبان کے لیے انہوں نے بڑی لاہور موومنٹ چلائی, بڑے مشہور شخصیت گزرے ہیں, خواجہ داؤد, خواجہ کامران اور خواجہ بلال, عصمت بی بی جن کے بچے تھے, اور کچھ انگلستان چلے گئے, کچھ یہاں رہ گئے, اور یہ میں نے نقشہ دیا ہے سیاد پور کا اور اس کا مغلہ وادی کا, اور یہ درمیان میں اس میں اگر آپ دیکھیں تو یہ مولانا رفتین ہے, پھر آپ کہیں گے مولانا جنو سے کیوں تھے, اس وقت مولانا کا لفظ گویالا بولا جاتا تھا ایک مسلمان پڑھے لکھے کے لیے, مولانا کا میں نے ہوتا ہے مائی آور لارڈ, مولوی کا مطلب ہوتا ہے مائی لارڈ سر جناب عالی, اور یہ آپ حیران ہوں گے کہ ایران میں صرف تین مولانا ہیں, ایک مولانا روم ہے, ایک مولانا عبد الرحمان جامی ہے, یہ ہمارے جامی نہیں گجرانوالہ والے, یہ جو 400-500 سال پہلے ہوئے, بہت بڑی جہاد تھے جو جن کی نعتیں بڑی مشہور, اور تیسرے مولانا کون ہے ایران, میں جب گیا ایک دفعہ ہم نے زلزلہ آیا ایران میں پہنچ گیا, ہم نے ایک کیمپ قائم کیا تھا تو میرے ارد گرد سارے ایرانی اکٹھے ہو گئے, ایک بریگیڈ چیما تھے ہمارے آرٹیسٹک سرجن, وہ بھی بڑے شوق سے میرے ساتھ کھڑے ہو جاتے تھے, تھوڑی بہت فارسی ان کو آتی تھی, تو میں جب ذکر کروں تو چنان کے حضرت مولانا محمد اقبال لاہوری رحمۃ اللہ علیہ فرمودان, تو ایرانی احترام کے ساتھ سر جب جھکائیں تو بریگیڈ صاحب کہتے ہیں یار لاہور کا کہڑا بال جڑا اتنا مشہور ہے, علامہ اقبال کی بات ہو رہی ہے, انہوں کا دماغ خراب ہے, مولانا کہہ رہے ہمارا خراب ہے, ہم نے مولانا کے ٹائٹل کو بدنام کر دیا, مولانا مین گریٹ فلاسفر, گریٹ فلاسفر, اور گریٹ فلاسفر یا رومی ہے, جامی ہے یا اقبال ہے, اور مولانا ایک بہت بڑا مقام ہے, مولوی بہت اونچا مقام, تو مولوی الفدین سیالکوٹ کے رہنے والے تھے, یہ ان کا خاندان ہے, پتہ نہیں بعد میں تنویر تشریف رکھتی ہیں ڈاکٹر فانی صاحبزادی میرے ساتھ رات کو لیکچر میں تھی, ساتھ لاہور سے تشریف لائی ہیں, یہ ان میں سے کسی کو پہچانتی ہوں گی, اس کے بعد مولانا الفدین کے کئی کتابیں, لائف ہسٹری ان کے لوگوں نے ایم فل کیا, وہ مضمون ہے جو ڈاکٹر عرفانی کا تھا, دیوان الفدین نفیس ہے فارسی زبان میں, پھر اردو میں ان کا دیوان ہے, مولانا پھر اسلام میں رواداری کے نام پہ کتاب لکھی, اور مولانا جب اٹک میں تھے علامہ اقبال ایک مقدمے کی پیروی کے لیے اٹک تشریف لے گئے, اور مولانا کیا ٹھہرے, اور مولانا نے بہت بڑا اشائیہ دیا, جس سے جاوید اقبال نے اپنی کتاب میں لکھا ہے, جب اٹک گئے اپنے قریبی عزیز اور جاننے والے کے ہاں ٹھہرے, جب بعد میں پوچھا گیا تو جاوید اقبال نے کنفرم کیا کہ وہ مولانا الفدین تھے, ڈاکٹر عرفانی کہتے ہیں کہ ایسے ہی ایک دن ایک میں خط آپ کو دکھاؤں گا مولانا الفدین اور علامہ اقبال کے لیے, کہتے ہیں میں نے ایک خط پکڑا جس میں علامہ اقبال نے مولانا الفدین کو لکھا ہوا تھا کہ میں نے غزل بھیجی ہے, ایک خط میں نے بھی پڑھا ڈاکٹر عرفانی کے پاس تھا, علامہ اقبال کا لکھا ہوا مولانا الفدین, اس غزل کو فارسی کی غزل کو تھوڑا سا ٹھیک کر, تو میں نے کہا کہ علامہ اقبال آپ سے اصلاح لیتے ہیں, تو انہوں نے کہا مولانا نے وہ بہت عظیم شاعر ہیں, میرا ان کا کیا مقام, وہ بڑی بزرگ ہیں, یہ ان کا بڑا من ہے کہ کبھی کبھی اپنی نظمیں چھپنے لگا دے میرے پاس بھیج دیتے اور میرا بتا دے, انجمن مسلمانان کشمیر کے صدر تھے مولانا الفدین اور علامہ اقبال وائس پریزیڈنٹ, اور غلام نبی فائز جو کشمیر کی اسٹڈیز پہ انٹرنیشنل اتھارٹی, میں ان کو انگلینڈ میں ملا ہوا, غلام نبی فائز کہتے ہیں کہ کشمیر کی تحریک آزادی کے پہلے مولوی علامہ اقبال ہیں, اقبال نے کشمیر میں تحریک آزادی کو آواز دی, لیکن مولانا الفدین اور علامہ اقبال ایک دوسرے کے بڑے قریب تھے, اور یہ آپ مختلف کتابیں ہیں مولانا الفدین مات ہے, ان کے معارف اسلام مسلم نینی جاتا ہے, پھر اس کی قبر ہے مولانا الفدین کی
یہ اس کا خطبہ ہے. مولانا رفیع کا کلام نفیس سے آپ عرفانی جوانی حج, اس میں مولانا رفیع کی آپ کی وہ تصویر ہے جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر ان کے خاندان کی قبریں ہیں حسن بی بی کی رسکا کے پاس, مغلہ والی کے پاس. یہ ان کے اشعار ہیں, رات یوں دل میں تیرے کوئی یاد آئی جیسے ہیر آنے کے سے بہار آئی, بہار جیسے صحراؤں میں اور تیرے بادل ہوتی جیسے بیمار مولانا کے اشعار ہیں, فیض پہ بھی ان کے اثرات ہیں. آگے چل کے یہ مولانا کے اپنے اشعار ہیں مختلف. اس کے بعد مولانا رفیع جو ہیں, میں نے جیسے بتایا انجمن حمایت الاسلام میں علامہ اقبال بھی رہے, مولانا بھی رہے, کلوز ریلیٹیو بھی تھے, اور فیض نے بھی مولانا رفیع سے فیض پایا. فیض بھی شامل ہو بعد میں. فیض جس قدر بھی ڈسیڈنٹ ہو گیا ہے, کمیونسٹ کی طرف گئے ہیں, لیکن علامہ اقبال کے خلاف جب اختر شیرانی نے ایک دفعہ بات کی تو فیض اسے نے چھوڑ کے چلے گئے محفل کو. فیض نے علامہ کے بارے میں جو نظم لکھی ہے وہ بھی تاریخ. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سیال کوٹ کی گنتی نکالا. یہ جو نظم ہے میں جو آپ کو اشعار کہا رہا تھا, یہ اشعار فیض کے ہیں لیکن مولانا عرف دین سے متاثر ہو گئے, مولانا عرف دین کے اشعار تھا میں. اس کے بعد آگے علامہ اقبال کے ریلیٹو تھے مولانا رفیع. مولانا رفیع کا اپنا بیٹا, بڑے بیٹے علامہ اقبال کے بڑے بھائی کی نواسی سے بیاہ ہوئے, اور پھر ڈاکٹر عرفانی کی شادی چھوٹی بہن سے ہوئی, اور اسی جن کی بڑی بہن مولانا رفیع کی بہو تھی اور چھوٹی بہن ڈاکٹر عرفانی کی اہلیہ تھی. ایک ہی گھر میں باراتی لے کے وہ گئے. اور آگے چل کے میں مزید آپ کو خطوط دکھاتا ہوں علامہ اقبال کے اور مولانا رفیع کے. یہ خط ہے جو چھپا ہوا ہے مولانا رفیع کا علامہ اقبال کے ساتھ, وہ لکھا ہوا. اس میں اسرار خودی کے 500 اشعار علامہ اقبال نے جو اپنے, اس پہ بحث ہوئی ہے, یہ مصرا کاٹ دیں, یہ مصرا آگے کر دیں. یہ بھی خط ہے مولانا علامہ اقبال کے نام. اب اس خط کے بعد ڈاکٹر عرفانی کا میں ذکر کرتا ہوں. آپ 1907 میں پیدا ہوئے ہیں, کہاں پہ؟ مغلہ والی, سیالکوٹ کینٹ کے ساتھ ہے. میں آپ کو مزید ڈیٹیل بھی نہیں جانا چاہتا تھا. گاؤں سے تعلیم شروع کی ہے, چکوال چکلے گئے ہیں, لاہور میں پڑھا ہے, اور جب آپ نے بی اے بی ایڈ کر لیا, ایم اے کر لیا انگلش, تو پنجاب میں کوئی جاب نہیں ملی. بڑی لمبی داستان ہے کیسے کہتے ہیں. میں اتنا ہمارا ان کے رشتے دار تھے پائی گارڈ, اس کے ساتھ بیٹھ کے اس نے مجھے مفت میں بٹھا دیا مال گاڑی پہ. کس طرح میں چکوال پہنچا, چکوال میں کس طرح مولانا کیسے میں پڑھا. پھر ڈاکٹر عرفانی کے استاد تھے, کیا ان کا نام تھا, بڑے مشہور چکوال کی نہیں, چکوال میں ایک شخصیت تھے غلام غلامی برق. میں ان کو ڈاکٹر عرفانی کے ساتھ ملا بھی ہوں, ان سے بھی پڑھا ڈاکٹر عرفانی نے کچھ. وہ غلام غلامی برق کی اگر آگ والے مجھے پڑھے ہوئے علامہ اقبال کے ساتھ ملاقاتیں رہی ہیں. تو ڈاکٹر عرفانی پھر جب بلوچستان پہ پہنچے ہیں تو کہتے ہیں وہاں محکمہ تعلیم میں ایک انتہائی نفیس بارش, ایک فرشتہ صفت انسان مجھے ملا جس نے مجھے نوکری دے دی. نوکری ڈاکٹر عرفانی نے کی ہے سڈنی میں, ڈورہ لائی میں. فرماتے تھے کہ سڈنی میں جو اتنی گرمی پڑتی تھی تو گھروں کے اوپر ہم ریت بچھا کے چھت پہ اس کے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کرتے تاکہ ویپوریشن ہو اور ٹھنڈ ہوتی. پھر آپ کی شادی ہوئی 1934, پھر آپ کوئٹہ میں ڈگری کالج بنا, ڈگری کالج میں چلے گئے. 1935 میں جب لندن آیا
تو شیخ عطا محمد علامہ اقبال کے بڑے بھائی لاہور کے, اور علامہ اقبال کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پتہ نہیں چلا بچوں کا کیا بنا ہے. علامہ اقبال نے نہیں بھیجا, کوئٹہ جائیں اور جا کے پتہ کریں, اگر زندہ ہے بچے تو بچی کو ساتھ لے. تو مسز عرفانی کہتے ہیں کہ میں پہنچی لاہور, علامہ اقبال نئے نئے جاوید منزل میں شفٹ ہوئے, اور میں 15 دن رہی, میرے نانا نانی بھی ادھر تھے, اور وہ 15 دن کی انہوں نے پھر داستان جو سنائی, علامہ اقبال کے معمولات کیا تھے, کیسے بیٹھتے تھے, کیسے بات کرتے تھے, وہ مجھے اچھی طرح یاد ہے. میں نے ان کو بٹھا کے اپنے بچوں کے ساتھ یہ پوری گفتگو ان سے سنی. اب میں نے اگلا واقعہ آپ کو 1942 کا سنایا ہے, حضرت عرفانی کا, کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ تشریف لے گئے. اب جو بات میں نے آپ کو بتانی تھی اور پہلے بھی جو عرض کر چکا ہوں, آواز آ رہی ہے کہ میں نے ہوا یہ کہ 1941 میں تہران پہ قبضہ ہو گیا. ظاہر ہے آپ جب ٹینکوں کے ذریعے کسی ملک پہ قبضہ کرتے ہیں, تینوں ملکوں کی فورسز, بادشاہ کو آپ نکال دیتے ہیں, نئے اس کے بیٹے کو بادشاہ بنا دیتے ہیں, تو قوم بے دست و پا تھی. ان فوجیوں میں جو فوجی وہاں گئے, ان میں تھوڑے سے سر پھرے ایسے فوجی بھی تھے, پرانے پڑھے لکھے میری طرح, جن کو فارسی آتی تھی. ڈاکٹر عرفانی کے ایک کزن خواجہ لیفٹنٹ کرنل خواجہ مسعود جی تھے, جنہوں نے کئی کتابیں لکھی ہیں فارسی. ایک ان کی کتاب ہے تذکرہ شعرائے فارسی پنجاب از گرامی تا عرفانی, مولانا گرامی سے لے کے خواجہ عبدالحمید عرفانی تک. خواجہ مسعود کے ہی میں نے مضامین میں یہ یزدی جو فرقہ ہے جس کو قتل کیا ہے, داعش پاک ہے جن کو یزیدی کہتے ہیں, یزدی اقرار کیا, وہ بھی میں نے ان سے پڑھا. خود جا کے خواجہ مسعود نے جب لیفٹنٹ کرنل تھے, کمانڈر تھے, تو اس علاقے میں جا کے ان کا کعبہ دیکھا, یزدیوں کا, ان کا مدنی مقام, اس کی فوٹو لی اور ان کی پوری تفصیل دی. پھر انہوں نے جو پرانا لاہور ہے مردان میں, اس کی ہسٹری علیحدہ لکھی, بہت بڑے اسکالر تھے وہ فوجی. ایک ہمارے تھے کرنل حسنین بخاری, حسنین بخاری جو تھے میرے استاد کے استاد تھے, لیکن میں ان کو ملا رہا ہوں, وہ بھی تہران میں تھے, یہ بھی تہران میں تھے. انہوں نے جب یہ فوجی اکٹھے ہوئے, انہوں پرشین کے کچھ شعرا آ کے بیٹھے, ان کو ملے, انہوں نے مشاعرہ شروع کروا دیا فوجیوں کو. انگریز بڑی کہنے کو کہ انہوں نے کہا بڑا اچھا کام ہے, آپ ایسے کریں انجمن دوستی ایران اور ہند بنا لیں اور اس میں مشاعرے کریں. برٹش دے وانٹیڈ ٹو برنگ دی الیف اینڈ ایجوکیٹڈ ایرانیاں, جن کا شعر و شاعری سے تعلق تھا, تو انہوں نے کہا یہ فوجی بڑے کام کیا, وہاں مشاعرے شروع ہو گئے. جب مشاعرے شروع ہو گئے تو ایک شخصیت جس کا میں آپ کو بتاؤں گا, بہت ہی عظیم شخصیت ایران کی تاریخ میں, اس کا نام تھا محمد تقی بہار. محمد تقی بہار ملک شعرا رہی ہیں, دا کنگ آف دی پوئٹس, ہی واز دا موسٹ ایجوکیٹڈ ان ایران. تو وہ تھے رہنے والے مشہد کے, بعد میں ممبر آف پارلیمنٹ بھی رہے, پھر ایک دفعہ کمیونسٹ پارٹی کو لیڈر بھی بنا دیا گیا, تہران یونیورسٹی بنی اس کے پہلے پارٹی کے پروفیسر بھی بنے, بادشاہ کا مقابلہ بھی کرتے رہے, لڑتے بھی رہے. ان کو پکڑ کے فوجی جو تھے لے آئے, تو ملک شعرا بہار نے اپنی ایک تاریخی نظم گڑھی. 1942 کی بات ہے تہران میں, اس میں انہوں نے کہیں کہا کہ عصر حاضر, میں ساتھ ساتھ آپ کو لیے جلتا ہوں, قائد اعظم کا میں نے بتایا کلاس کا, قاضی عیسیٰ کا بتایا ہے, ڈاکٹر عرفانی آپ کو نظر آتے ہیں اس تصویر میں, سینٹر یہ ایرانیوں کے ساتھ, امائدین کے ساتھ, یہ ایران کیسے تھا. بہار نے جب وہ نظر پڑی جس میں علامہ اقبال کی تعریف کی, انڈیا کی تعریف, انگریزوں نے کہا کہ اچھی بات یہ ہے, ایک بندہ پڑھا لکھا
فارسی والا, اس کو کلچرل امبیسیڈر بنا کے ایران میں بھیج دیا, اور اس کو انگریزی بھی پڑھایا. ایک ویکینسی کریٹ کی گئی کلچرل امبیسیڈر آف گورنمنٹ آف برٹش انڈیا اینڈ پروفیسر آف انگلش. اب 1945 کی یہ بات ہے, نہرو گورنمنٹ بن چکی تھی. نہرو جو تھا اس گورنمنٹ میں میرا خیال منسٹر آف فارن افیئر تھا, مولانا عبد الکلام آزاد تھے اس منسٹر آف ایجوکیشن, کانگریس کی طرف سے مسلم لیگ کی طرف سے لیاقت علی خان تھے اس میں خزانہ تھے, اور اس وزارت میں ڈاکٹر 12 بندوں کا انٹرویو لیا گیا اس پوسٹ کے لیے. ڈاکٹر عرفانی کا انٹرویو خود پنڈت جواہر لال نہرو اور مولانا ابو الکلام آزاد نے لیا, اور نہرو جو تھا اس کے خاندان کشمیری خاندان ہندو تھے, یہ فارسی پڑھنے کی وجہ سے مغلوں کا جاپ کرنے کے لیے دہلی میں آئے تھے, اور آگے بعد میں جنگ آزادی کے بعد الہ آباد میں شفٹ ہو گئے. نہرو کو بھی فارسی آتی تھی, اور اس نے لکھا ہے اس شخص نے جسونت سنگھ نے کھولنے کی بات کہ نہرو واز نہرو کے نام ایک ہائیلی پرشینائز ہندو پرسن, سو ہی ڈیڈنٹ نو دی میننگ آف ہندو. اور اتنی انہوں نے ڈسکشن کی ہے کہ کبھی کبھی جو نہرو کے مخالف ہیں وہ کہتے ہیں مسلمان کو تھا, ایسی کی باتیں لوگوں نے, مسلمان نہیں تھے لیکن وہ جہاں مسلمانوں کی اکثریت تھی جیسے کشمیر تھا, پنجاب تھا, بنگال تھا, وہاں کے ہندو پنڈت داڑھی رکھتے تھے مسلمانوں کی طرح کی, اور پرشین پڑھتے تھے, مسلمانوں کی ٹوپی پہنتے تھے. ٹو بی پارٹ آف دی الیٹس, یہ تھا مسلمان کا مولوی کا مقام, کہ ہندو پنڈت بھی مولوی کی نقل کرتے لک لائک دیٹ, اور جو مسلمان پڑھا لکھا ہوتا تھا فارسی پڑھا ہوتا تھا عربی پڑھا ہوتا تھا, جو ہندو پڑھا لکھا ہوتا تھا اس کو منشی کہتے, یہ تھا فرق منشی اور مولوی. اس واقعے کے بعد میں بتا رہا ہوں کہ نہرو کو پرشید آتی تھی, نہرو نے انٹرویو لیا, ڈاکٹر عرفانی بات سلیکٹڈ 12 میں سے, ان کو ایران میں بھیجا گیا کہ آپ مشہد چلے جائیں اور جا کے وہاں پہ کلچرل امبیسیڈر آف گورنمنٹ آف برٹش انڈیا اور آپ پروفیسر آف انگلش بن گئے. مسجد میں جب پہنچے تو مسجد کی جو الیٹ فیملیز تھیں انہوں نے اپنے لڑکوں کو انگلش پڑھانے کے لیے بھیجا, انگریزوں سے قریب آنے کے لیے. اس میں سے ایک لڑکے کا نام تھا اسماعیل اموزگار. اسماعیل اموزگار لیٹر آن بیکیم دی پرائم منسٹر آف ایران. اسماعیل اموزگار کے دو وزیر تھے, جمشید اموزگار اور پرویز اموزگار. جمشید اموزگار بھی وزیر اعظم, اور میرے جیسا غریب آدمی 1978 میں میڈیکل اسٹوڈنٹ میں ایران جا رہا تھا, ڈاکٹر عرفانی نے مجھے خط دیے فلاں فلاں کو ملنا, ایک خط تھا پرویز اموزگار کے نام, اسماعیل کی ڈیتھ ہو رہی. پرویز اموزگار واز چانسلر آف مشہد یونیورسٹی, ناٹ وائس چانسلر. میں نے ڈاکٹر عرفانی کا خط بھیجا, پرویز نے اندر بلایا, گلے لگایا, بہترین میرے لیے اکوموڈیشن, اور اس خط کے جواب میں اپنے ہاتھ سے خط لکھ کے ڈاکٹر عرفانی کو بھیجا کہ تمہارا شاگرد آیا ہے تو میرا خیال ہے کہ کمفرٹیبل رہے گا, ہم اس کا خیال رکھیں. یہ اس شخص کی میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ وہ وزرائے اعظم تک, ایک خاندان جس کے ملٹیپل پرائم منسٹر تھے. تو ڈاکٹر عرفانی کہتے ہیں جب میں ایران گیا تو بیڑا بھر سکھ جا چکے تھے زیارت کے ویزے پہ, ان کو صوفیاء کا درجہ دیا جاتا. یہ جو زاہدان ہے اس کا نام دوزاب تھا. جب شہنشاہ جب ادھر 1913 میں لائن بنی ریل کی یہاں سے کوئٹہ سے, تو کچھ سکھ بھی چلے وہ جا کے آباد ہو گئے. بادشاہ جب آیا وہاں پہ تو اس نے دیکھا کہ سکھوں نے استقبال کیا, میں ابھی بھی دکھاؤں گا کہ سکھ کس طرح بادشاہ. تو شہنشاہ نے سمجھا کہ بڑے بڑے صوفیاء اور یا آگے اسے فارسی میں کہا کہ ان زاہدان کا سکولا, یہ زاہدان کہاں سے آئے ہیں زاہد ہیں. انہوں نے کہا سر زمین ہندوستان. اس نے کہا ہماری تو قسمت جاگ اٹھی, ان کے احترام میں اس شہر کا نام بدل کے زاہدان رکھ دیا.
نیک لوگوں کا شہر ہے. ڈاکٹر عرفانی کہتے ہیں مجھے ایک عورت ملی بڑی اچھے سنگت خاندان کی, تو میں نے کہا تمہارا نام کیا ہے؟ کہتی ہے میرا نام ہے مسز ہنس راج. تو میں نے کہا ہنس راج تو ہندو ہے؟ کہتی ہے وہ بھی ہندی ہے, تم بھی ہندی ہو. کہتی اب مجھے سمجھ نہ لگے میں ان کو کیسے سمجھاؤں ہندو اور ہندی میں کیا فرق ہے. کہتے مجھ سے پوچھتے تھے گاندھی سنی بھوت یا شیعہ بھوت. اسلام میں کوئی شک نہیں تھا. گاندھی سنی بھوت یا شیعہ بھوت, لیکن اس شخص نے اپنی محنت شاکا سے تھا امبیسیڈر آف گورنمنٹ آف برٹش انڈیا, لیکن اصل میں وہ قائد اعظم اقبال کا امبیسیڈر. اقبال کو کوئی نہیں جانتا تھا, کوئی کسی کو نہیں پتا تھا. اور ایک اور واقعہ ایسا ہوا ہوا تھا عراقیوں کے ساتھ جو میں آج آپ کو بتاؤں گا, لیکن ڈاکٹر عرفانی کے ذاتی تعلقات بادشاہ کے ساتھ, مصدق کے ساتھ, آیت اللہ کاشانی کے ساتھ, آیت اللہ بنشتی کے ساتھ, سارے لوگ ان کا احترام کرتے تھے. بادشاہ کے میں رات بات کر رہا تھا باجی سے, مسز تنویر بھٹ سے, مجھے فوٹو نہیں ملی. ایک بڑی خوبصورت فوٹو ہے ڈاکٹر عرفانی کی کہ کنگ کو اپنی کتابیں پیش کر رہے ہیں اور بادشاہ کے ساتھ بیٹھ کے ایسے بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں ایرانی کہتے تھے بادشاہ کے سامنے ایسے ہاتھ اٹھانے کس کو ضرورت ہوتی ہے, لوگ تو سر جھکا کے بات کرتے ہیں, کس طرح مسجدہ کرنے والی بات. یہ کیسا بندہ ہے ایسے ہاتھ اٹھانے. مصدق جب اسے تختہ اٹھایا تو مصدق سے ریڈیو سے اقبال ڈے پہ پیغام دلوایا گیا ڈاکٹر صاحب, بادشاہ کو سمجھایا. اس نے جو مولانا ہے, مولانا جو تھے حضرت آیت اللہ بزرگی, آیت اللہ خمینی سے پہلے, انہوں نے ایک اور کام پکڑا ہوا تھا. وہ پاکستان کے خلاف مضمون لکھا کرتے تھے اور نیت کی طریقہ پاکستان بن گیا تو ڈاکٹر عرفانی پاکستان کے کلچرل اٹیچی اور پریزنٹ کلچرل اٹیچی متعین ہو گئے. کہتے ہیں میں نے ایک دن جناح کیا پہنی تو میں کم چلا گیا. کہتے ہیں گول سا حلقہ تھا جس میں علماء بیٹھے ہوئے تھے اور درمیان میں حضرت آیت اللہ مزبان حضرت گرو جلدی تھے. تو میں نے کہا میں کاٹ دیا, میں نے کہا میں پاکستان اٹیچی کیا. کہتے ہیں چھوٹتے ہی حضرت نے کہا ہاں ہاں فارسی میں کہا پاکستان بھی کیا ہے, ایک گاندھی جیسے خدا ترس اور نیت جیسے امن پسند کے ساتھ مٹوانی نہیں بنتی. کیونکہ بادشاہ پاکستان کے حق میں تھا, پورا ماہ جو تھے ان کو غصہ تھا. تو میں نے کہا کہ حضرت, کہتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں شکر پر پوری جلدی فرماتے ہیں آپ کا انڈیا کے ساتھ مسئلہ کیا ہے. کہتے ہیں میں نے کہا کہ مسئلہ تو حضرت کوئی نہیں تھا, ہے ہی نہیں تھا. بیس پشتے پہلے, پانچ پشت پہلے, دس ہم سارے تھے, کچھ سکھ تھے, ہم بھی گائے کی پوجا کرتے تھے, ہم بھی پیشاب پیتے تھے گائے کا, بتوں کو ہم بھی پرستش کرتے تھے ہمارے بزرگ. بس ایک ایسی ہوا ہے کہ تمہارے کوئی بابے تھے ایران سے, سرخ و سفید بابے, اور یا ہاتھ میں قرآن پکڑا نبی نبی ابائے بہن کے حضرت اجمیری ڈاکٹر آ گئے. بابا جلال الدین تبریزی تبریز سے اٹھا تو بنگال سے چلا گیا, آپ کے سنجر سے اٹھا مومن الدین چشتی تو جا کے اجمیر میں بیٹھ گیا, اور شاہ حمدان حمدان کے شہر سے ایران سے اٹھے, 3000 اپنے ساتھیوں کو لیا, 4000 ساتھی, اور کشمیر میں جا کے تبلیغ کی. اور تبلیغ بھی کیسے کی کہ اس شخص نے کشمیریوں کا کہا کہ کلمہ پڑھ لے ہم اس کو کام سکھاتے ہیں, ہینڈی کرافٹ, شالے بنائے, قالین بنائے, لکڑی کا کام, ایران سے جو ایکسپرٹ تھے وہ ساتھ ان کے تھے, لوکیشنل انسٹیٹیوشن کھول دیے. علامہ کہتے ہیں خطے راہ انشاہ گردون آستی داد اتنا صنعت و تحریک ہوتی اس خطے کو. اس بادشاہ نے جس کی بغل میں آسمان دبا ہوا دین بھی دیا, علم بھی دیا, سنت بھی دی اور تحریر کی. با ہنر آئیے ادیب و دل بدی صاف کر کشمیری رانی سبھی
عجیب و غریب ہنر سکھا سکا اس نے کشمیر کو لیڈر دی ران میں بدل دیا. انہوں نے کہا تمہارے بابے آئے تھے تو ہمارے بابوں سے غلطی ہو, ہمارے تو بابا اجداد تھے, انہوں نے تمہارے بابوں کو دیکھا جن کے ہاتھ میں قرآن تھا, انہوں نے کہا یہ بڑے اچھے بابے ہیں, بڑی اچھی بات کر رہے ہیں, نیک لوگ ہیں, اللہ کے بندے ہیں. انہوں نے ان کے ہاتھ پہ بیعت کر کے اپنے آبا و اجداد کے دین کو, ہندو مت اور سکھ مت کو چھوڑ دیا. اور جب کلمہ پڑھ لیا تو ان کے گھر والوں نے کھٹی جانی شروع کر, کہتے ہیں اس دن سے مسئلہ شروع ہوا جب سے تمہارے بابے گئے, نہ اپنے بابے بھیجتے تو نہ ہم کلمہ پڑھتے, نہ یہ مسئلہ ہوتا, نہ پھٹا پڑا. پاکستان تمہارے بابوں نے بنایا ہے, اب ہمیں باتیں کرتے. کہتے میری بات سن کے نا حضرت کا, میں یہ کہتے میں نے کہا حضرت آپ کا مسئلہ کیا ہے, آپ کیوں ہندوؤں کی طرف؟ انہوں نے اپنی ریل اٹھائی, اندر سے دو خط ڈاکٹر فانی کہتے ہیں پنڈت جواہر لال نہرو کے اپنے ہاتھ سے لکھے ہوئے فارسی میرے سامنے رکھ دیے کہ یہ خط ہیں اور نہرو کو دیجیے. کہتے ہیں وہ دن اور یہ دن علماء نے پاکستان کی مخالفت کرنا بند کر دیا, یہ تھے نہرو آپ کے دشمن. کیسے کیسے ڈسکوائز کرتے تھے پنڈت فارسی پڑھ, فارسی ختم کرتے تھے باہر, خود پڑھتے تھے, خطوط لکھتے تھے بادشاہوں اور یہ, اور اس کا مقابلہ کرنے کے لیے کمزور کی شخصیت, اللہ تعالیٰ ان کو بھی کرامت کرے, ڈاکٹر عرفانی تھے. اور آج ڈاکٹر عرفانی کا ذکر میں اس کے بغیر نہیں کر سکتا سعید نفیسی کے بغیر. سعید نفیسی ایک انتہائی نفیس انسان تھے, یہ 1895 میں پیدا ہوئے اور ان کے ہاتھ ایک علامہ اقبال کی کتاب لگی تھی ظہور عجم شاہ. ایک پروفیسر تھے لاہور کے پنجاب یونیورسٹی کے فارسی کے پروفیسر علامہ اقبال. کچھ لوگ غلطی سے سمجھتے ہیں علامہ اقبال بھی فارسی تھا, ان کا نام اقبال ہے. پروفیسر اقبال گئے ہیں ایران اور وہ کتاب لے گئے ساتھ. سعید نفیسی نے کتاب جب پڑھی انہوں نے کہا میرا ایک خط لکھ کے علامہ اقبال کے نام لکھے. علامہ صاحب کو کہا مجھے ایک کتاب ملی ہے, میں بڑا خوش ہوا, آپ مہربانی کریں کہ مجھے ایک اور کتاب آپ بھیج دیں. اس زمانے میں ایسی کمپٹیشن نہیں ہوتی, کوئی جاتا تھا کوئی گفٹ کر دیتا تھا, لیکن سعید نفیسی کے پاس جب وہ کتاب پہنچی ہے تو سعید نفیسی نے یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو اس کے بعد خط لکھا ہے سعید نفیسی فارسی. علامہ اقبال نے جب خط لکھا ہے تو علامہ اقبال نے دو خط سعید نفیسی کو لکھا. آپ جیسے پڑھے لکھے انسان سے میرا رابطہ, میرے تعلقات میرے لیے بہت اچھا شگون ہے, میں خود بھی چاہتا ہوں کہ میں ایران آؤں لیکن میری صحت کچھ اجازت نہیں دیتی, میں افغانستان جا رہا ہوں اگلے سال, میں کوشش کروں گا میں اپنے ملک میں آؤں. تو سعید نفیسی اور مرید تباہ تباہی, یہ دو ایسے شخصیات تھے جن سے علامہ اقبال کی خط و کتابت تھی اپنی زندگی. لیکن حالات یہ کہ ایک اور خط ہے سعید نفیسی کے نام علامہ اقبال کا, لیکن ایک ایسا واقعہ ہوا, ایک شخص جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ایران کی ایک تصویر ہے بڑی تاریخی قسم کی, اور اس تاریخی تصویر میں یہ ایک لمبی داڑھی والا بندہ آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ بندہ پہچانے کون ہے؟ اس کا نام تھا رابندر ناتھ ٹیگور. 1933 میں ایران میں فردوسی کا 1000 سالہ جشن منایا گیا. ایرانیوں نے کہا علماء اسکالرز نے اس کے پرشن کہ اقبال کو بلایا جائے انڈیا سے نمائندگی کرنے کے, لیکن اقبال کو نہیں بلایا گیا, ٹیگور کو بلایا گیا. اور ٹیگور وہ شخص تھا جس نے حافظ کی غزلوں کو بغیر ریفر کیے ہوئے بنگالی اور انگلش میں ٹرانسلیٹ کر کر کے اپنی شاعری میں دمکایا. خواجہ حافظ بنگال کا شاعر نورالاسلام, نورالاسلام اور دونوں نورالاسلام اور ٹیگور دونوں نے حافظ کے شعروں کو پائلٹ کیا.
اور یہ شخص جو تھا اس کو بلایا گیا ہے ایران میں شہنشاہ کی طرف سے, اور شہنشاہ نے پوری کی پوری ریسپیکٹ کی ہے. اس وقت بھی عارف قدیمی نے نظر لکھی ہے کہ آپ نے ایک بار کو کیوں نہیں بلایا, اس کو بلایا, اور اس کو بلایا تھا کہ جہاں واپس جا کے تو پارسیوں کو کہے زورسٹرین کو کہ ایران میں اپنا سرمایہ دیا ہے. پارسیوں نے کہا ہمارا دل ایران کے ساتھ لیکن ہمارا سرمایہ ہندوستان کے ساتھ. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ واقعات ہو رہے تھے. اگر بھی علامہ اقبال کے زمانے میں آپ کی خطب تاب جاری تھی, ایران میں تھوڑی بہت انٹروڈکشن تھی, آپ کی نظمیں جب ایرانی پڑھتے تھے تو اس وقت بعض بات سمجھتے تھے کہ افغانستان کا کوئی شاعر, لیکن یہ ہندو اثرات تھے جو ان کے اوپر. رابندر ناتھ ٹیگور جب ایران سے واپس آیا اس نے کہا کہ ایک پروفیسر جو ہے کلکتہ یونیورسٹی میں ایرانی اپنا پروفیسر بھیج, انہوں نے ابراہیم داؤد جس کی یہ تصویر ہے اس کو کلکتہ میں ایران کی طرف سے ایز پروفیسر بھیجا روشن رابندر ناتھ ٹیگور. یہ شخص جو تھا جس کی کچھ نظمیں ایسی ہیں جو میں آج موقع نہیں میں مناسب کی میں اس کے بارے میں کہوں, اس کا کوئی تعلق ماڈرن پرشین کے ساتھ نہیں تھا, زوروسٹرین ریلیجن کے ساتھ. اور یہ شخص ایک دو سال کلکتہ میں رہنے کے بعد پھر دوبارہ جب انڈیا آتا تو لاہور میں اس نے کہیں 1942 میں علامہ اقبال کی قبر پہ لے گئے, اس نے علامہ اقبال کی شان میں تو گستاخی کر دی, اس نے کہا کہ وہ مقامی شاعر ہے ایران میں اسے کوئی نہیں جانتا. اس واقعے کے بعد بھی ایران میں بڑا بری طرح رد عمل ہوا اور لوگوں نے معافی مانگی, لوگوں نے کہا ہے کہ یہ شخص اس کو علم نہیں ہے, اس شخص کو حق نہیں تھا یہ بات کرنے. لیکن ٹیگور اور یہ لوگ جو تھے یہ جیسے میں نے کہا کہ اقبال کے بارے میں وہ واقعہ ہے دوسری سائڈ پہ جو اس نے کہا کہ داؤد نے, اور اب میں نے کہا ہے علامہ اقبال کی جو نظمیں بہت ہی ایران میں, ایک تھی شکوہ اور جواب شکوہ. سربت گویا ایک منسٹر تھے افغانستان میں جو علامہ اقبال کو کنڈکٹ بھی کرتے رہے وہاں ادھر کابل میں غزنی, انہوں نے ترجمہ کیا ہوا تھا شکوہ کا بے حضور خداوند کے نام, وہ بھی نظم پہنچی ہوئی. پھر نفیسی کے ساتھ پہنچ پائے, پھر ان کی کتابیں بھی کچھ ایران میں گئی, پھر میں نے انڈیا ایران فرینڈشپ سوسائٹی کا ذکر کیا. اس کے آگے جب آپ بڑھتے ہیں تو پرویز ناصر خانوری ایک شخصیت تھے جنہوں نے علامہ ذکر ان کو پتا تھا, انہوں نے ڈاکٹر عرفانی کو کئی موقع پہ کہا کہ ڈاکٹر عرفانی کی یہ نظمیں پہنچی, اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں اس شخص کو ملا ہوں. یہ شخص تہران یونیورسٹی میں فارسی کا پروفیسر تھا, وزیر تعلیم بنا اور پھر نائب وزیر اعظم کے عہدے پہ ملا, اور جب میں گیا تو اس وقت سرکاری عہدے پہ نہیں تھے منسٹر کے, لیکن ایز اے پروفیسر میں خدمت میں حاضر ہوا اور مجھے بڑے پیار اور محبت سے ملے. تو پرویز ناصر خانوری نے بھی ڈاکٹر عرفانی کو بتایا کہ اس زمانے میں علامہ اقبال کا ایک لحاظ سے کچھ نہ کچھ عزت اور احترام جاری تھی, اور علامہ اقبال کو کچھ نہ کچھ لوگ پڑھتے تھے. یہ تمام واقعات ہیں جو ڈاکٹر عرفانی کی کتاب روم اس میں ہے اقبال ایرانیوں کی نظم. 1953 میں ڈاکٹر عرفانی نے ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا یہ رومی اثر کنٹمپریری رومی اقبال کے بارے میں, اور وہ کتاب 1953 میں بیسٹ سیلر بک تھی ایران. پھر ڈاکٹر عرفانی نے یاد بہار کو ملے ہیں جن کی وجہ سے یہ سرد مشورہ بہار بہار کے بارے میں پی ایچ ڈی بھی ڈاکٹر عرفانی کی بہار کے, تو بہار کے بعد آپ کو چھوٹا سا بچہ بھی ڈاکٹر عرفانی نے بتایا کہ جب پارلیمنٹ میں بہار نے بادشاہ کی بڑی مخالفت پوچھی تو بادشاہ نے کہا اس کو مروا, قدرتی قاتلوں کو حکم دیا گیا کہ وہ بابا جی آئیں گے پارلیمنٹ میں ان کو چھڑا پیا. تو انہوں نے کہا بابا جی ہے کیسے, انہوں نے کہا کہ لمبی سی ابا پہنی ہوئی ہے, چھوٹی چھوٹی داڑھی ہے, پتلی ہے, لمبا سا بندہ ہے, تو وہ آ گیا. اس دن نہ ایک مولوی صاحب جو تھے وہ ٹکٹ لے کے نا جو ہوتا ہے گیلری اس کی اس کی ٹکٹ لے کے آئے ہوئے تھے پارلیمنٹ, ان کی شکل ملتی تھی
اب کاتلوں کو تو اتنا پتا نہیں ہے، وہ تو بہت زیادہ علمی ادبی لوگ نہیں ہوتے. انہوں نے کہا جی آ گیا باہر. انہوں نے چھڑا پھیرا، ساتھ مسجد تھی، باہر ٹوٹیاں جتنا وضو ہوتا ہے. مولوی صاحب بیچارے وضو والی جگہ پانی پینے کی ضرورت چھڑی رہی تو وہیں پہ بیٹھ کے وہ فوت ہو گئے. علامہ دہب ہدایت بہت بڑی چیز، علامہ ایک بار بڑا کام کیا ہوا ہے اور ایران کی سب سے بڑی انسائکلوپیڈیا انہوں نے لکھی. اور علامہ دہب ہدایت کو بوڑھی ایج عمر میں بھی علامہ ایک ڈاکٹر عرفانی نے بلایا ایک بار لے کے جو تھی سرگرمی کے لیے. علامہ دہب ہدایت اور کچھ اور لوگ شہنشاہ کو ملنے کے لیے اس کے گھر گئے. بادشاہ کہتے ہیں جب بادشاہ کے ہم گھر پہنچے ٹانگے پہ بیٹھ کے رضا شاہ کی بادشاہ کا باپ تھا، کہتے ہیں بادشاہ نے کالے کپڑے پہنے ہوئے تھے، وہ بڑا پریشان. تو اسکالرز کو دیکھ کے بادشاہ اٹھا تو کہتے ہیں جی ہوا کیا جنجا، آج کوئی ماتم ہو گیا. کہتے ہیں جی ماتم کیا ہونا ہے، کوئی گینڈر ٹون کی بات ہے. بہت عظیم شخص تھا جس کو کبھی کبھی صدیوں میں ایک بندہ پیدا ہوتا ہے، ملکشوارا بھاؤ ظالموں نے پارلیمنٹ میں اسے قتل کر دیا اور میں نے کالے کپڑے پہن لیے. ابھی میں چھٹی کا اعلان کر رہا ہوں، کل قومی چھٹی کا سوگ کرنا چاہیے. انہیں کب فوت ہوئے؟ میں دو ایک گھنٹے کے بعد. میں کہا اعلیٰ حضرت ہم تو ان کے گھر سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ کے پاس آ رہے ہیں، آج ان کی طبیعت خراب تھی تو پارلیمنٹ نہیں گئے. یہ تھا بہار. اور بہار کیا کہتا ہے؟ ان فوجیوں کے اجلاس میں اے دیار ہند تو باشی عظیم، مشت خاکم من بشہر رحم حکیم، اے انڈیا کی سرزمین تو بڑی عظیم ہے، میں تو ایک مٹی کی مچھی ہوں جو رہ کے شہر میں مقیم. اس کے بعد اس تمام شعرا کا ذکر کیا ہندوستان میں کیا کیا ہوتا ہے. اینڈ اوپر کہتے ہیں بڑے خوبصورت کہ انڈیا میں ترک گئے تو ترکی بھول گئے، انڈیا میں عرب گئے تو عربی بھول گئے، انڈیا میں فارسی گئی تو انڈین اپنی زبانیں بھول کے فارسی کو اٹھا دیا. اور فارسی جب پہنچی تو کہتے ہیں لوگ تھی چنتا جہانگیر رسید شاعری شاہ کا میری رسید. جب جہانگیر کا زمانہ آیا تو پھر شاعری جو ہے بادشاہوں کی زبان بن گئی، شہزادوں کی زبان بن گئی، بدلے ہوا شاہ کا بانو ہو گیا. پیچھے یہ مصر عزت زانو ہو گیا کہ بادشاہ سے لے کے ملکہ تک بدلا سنگ تھے اور ایک ایک مسئلے کے احترام میں عطا یاد بیٹھے کے فارسی سن رہے ہوتے. غالبی رفتہ میں طالبی، طالبی رفتہ میں شبلی، کبھی ابو طالب کریم آیا ہے، کبھی بیدل آیا ہے، کبھی غالب آیا ہے، کبھی شبلی آیا ہے، لیکن عصر حاضر خاصا واحد ہزار یہ دور اقبال کا. ایک آدمی ہے جو سینکڑوں سے آگے گزر گیا، شاعران بیشتان جے شی تار بن مبارک کر کارے سب سوار. جب شاعر ایک شکست کردہ فوج تھے تو اس ایک اکیلے لڑاکے کو پورے فوج کا کام کیا ہے، سو سوار کا کام کیا ہے. ہیکلی گشتہ سکن بھی دبا مفت کو سیت کی جو بھی پڑا، میں نے دیکھا شاعری کے بہت بڑا ہیکل کھڑا ہے، بہت بڑا جسم. اور اس نے مجھے کہا ہے کل سیت کی جو بھی پڑا، تمام شکار گورکھر کے پیٹ میں. اقبال کو پڑھ لو سب کچھ مل جائے گا. اور آگے آگے کہتے ہیں انڈیا کو ایڈریس کر دوسروں کے خوف اور ڈر سے آزاد. ڈاکٹر عرفانی کہتے ہیں جب میں نے بہار کو کہا جائے کہ ایرانی اقبال کے شعر کا مذاق اڑاتے ہیں، نہیں پڑھتے، کہتے ہیں یہ جاہل ہے جن اقبال کا. خاقانی کو پڑھنے کے لیے بھی بڑا بیک گراؤنڈ چاہیے، اقبال کو پڑھنے بہت بڑا بیک گراؤنڈ چاہیے. اقبال نہ صرف ایک عظیم فارسی شاعر ہے بلکہ وہ نئی طرز کا بانی ہے. اب آپ دیکھ لیں اس کی پیروی کتنی کی جائے. بہار جو اقبال کے بہت بڑے مبلغ اور بادشاہ کے سامنے اس طرح ٹکے ہوئے تھے، غالب 1953 میں بہار برکلوسس میں مبتلا ہو گئے. ٹی بی کا اس وقت علاج اتنا نہیں تھا. ان کی بیوی تھی قاجار خاندان کی، جو پرانا پہلا شاہی خاندان تھا، یہ بڑے باغات وغیرہ تھے.
علاج کے لیے باہر بھی گئے پھر واپس آ گئے, خون کے ان کو وہ آتے تھے کھانسی کے ساتھ خون آتا تھا. ایک دن ڈاکٹر عرفانی ان کا پتہ لینے گئے اور ایک نظم چھوڑا ہے باہر کے لیے, جس میں لکھا ہوا تھا التوئی کے بھی بدن داری بدن, مولانا روم کے شعر ہے, بس پس متس پس مت ارسد جسم و جان بیرون شگن, تو وہی ہے جس کا بغیر بدن کے بھی بدن انتوئی, وہ تو ہے کہ بے بدن داری بدن کہ بغیر بدن کے بھی بدن, بس مت ارسد جسم و جان بیرون شگن, پھر اس جسم و جان سے باہر جانے میں ڈر گیا اور فرمایا ہے کہ ان جہان میں صورت قائم است گفت پیغمبر کے نومی نائم است, اس جہان میں جو بندوں کی طرح زندہ رہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کے بارے میں کہا ہے کہ اس کی موت بھی سونے والے کی نیند ہے, تو بے عشق مرض و بھومِ آفتاب زندہ بوتی با ہزاراں نہ بوتا, تو اس سرزمین آفتاب آفتاب کی سرزمین, ایران کا جو انسگنیا ہوتا ہے شیر کے اوپر پرسید ہوتا ہے, اس آفتاب کی سرزمین میں ہزاروں آب و تاب کے ساتھ زندہ رہا سر کے سر کرتی خدا بخش تلا انسر دیگر کے پاس سرا, اگر اس سر کو ترک نہیں کر دے گا اللہ تمہیں وہ سر ادا کرے گا جو آسمانی چاہو گا, تو بہار نے وہ پڑھے بہار نے اپنی زندگی کی آخر نہیں پائی, دوش آمد اپنے لیے عیادت من ملک کی در لباس انسانی, کل رات میری عیادت کے لیے ایک فرشتے کی شکل میں انسان آیا ہے, ملک کی ایک فرشتہ در لباس انسانی انسان کو فرشتہ آیا, گفت مش چیز نام پاک ہے تو گفت, میں نے اسے پوچھا تیرا پاک نام پاک کیا ہے, اس نے کہا خواجہ عبد الحمید عرفانی, یہ اس کے آخری اشارے, انٹرنیٹ پہ کھول لو بہار کی پوری مضمون یہ آپ کو مل جائے, ابھی چھپی ہوئی ہے آخری شعر اس میں کہے کہ ملک ہی در لباس, عرفانی کو ہم کہتے تھے ملک ہی در لباس فرشتہ ہے جو انسان کی ہے. تو حضرات وقت بڑا آگے جا رہا ہے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں جو برٹش ٹروپس تہران میں 1941 میں انٹر ہوتے ہیں, یہ وہ واقعات ہیں, استاد تقی بہار کا میں نے آپ کو ذکر کیا ہے, سعید نفیسی کا ذکر کیا ہے, علامہ دیا خدا کا ذکر کیا ہے اور ان کی وفات کا, اور یہ وہ نظم ہے جو انجمن دوستی ایران و ہند میں بہار میں پڑی تھی اس ساری نظم کو. اس کے بعد یہ جو میں فوٹو آپ کو دکھانا چاہتا ہوں یہ شہنشاہ ایران ہے اور یہ صوفی صاحب جو ایک سیب فوٹو ملیں گے, یہ ایک سیب ہے ڈاکٹر عرفانی کہتے تھے میں ایران میں گیا تو میں نے یہ تماشا دیکھا اور اس کی دیکھیے کس طریقے سے جھک کے کسر نفلی کدار, اس کے بعد یہ رویندر ناتھ ٹیگور یہ انڈیا کا ایک امبیسڈر تھا جس کا نام تھا پروفیسر تارا چند, ایک گریٹ پرشین سکالر پروفیسر تارا چند, وہ خدا کے بندہ بہت دن سیالکوٹ, پروفیسر تارا چند بہت دن سیالکوٹ, اور یہ گاندھی کی تصویر لگی ہوئی ہے انڈیا کا جھنڈا لگا ہوا رویندر ناتھ ٹیگور تارا چند, تارے چند کا میں آج آپ کو لطیفہ سناؤں گا اور آپ کو آگے کھل جائیں گی, یہ تارے چند کی ہسٹری تھوڑی سی پڑھ لیں, سن آف کرپال نارائن اینڈ ون سن اینڈ ڈاٹر ایجوکیٹڈ ان سینٹ اسٹیفن کالج دہلی میرٹھ کالج پروفیسر آف ہسٹری, پھر وائس چانسلر بنا وہاں کا یونیورسٹی فتح آباد کا, ایران کا امبیسڈر بنا, اب یہ واقعہ میں نے لکھا ہوا ہے یہ پڑھنے والا, ایک دن بعد پروفیسر تارا چند ڈاکٹر عرفانی کو کہتا ہے یار عرفانی دونوں سے ہاتھ پوٹ کے تھے نا پنجابی میں, وہ یار عرفانی وہ گلا تو میں بھی کہہ رہا تھا جی نہیں تو کہہ رہا ہے تو تیری سارے سن دے تیری سن رہا ہے یار میں بھی رومی رومی کرنا وا اور رومی دے شعر سنانا وا وہ میرے کوئی نہیں سنتا ڈاکٹر, وہ بات تھی جو سننے والی ہے تم بسی پلیز آپ رومی ہے بس باہر دستی نمائی داد بس رومی کے اشعار میں نے سنا ہے کہ بہت سارے ابلیس انسان کی شکل میں پھر رہے ہیں اس لیے ہر بندے کی شکل دیکھ کے
اس کے ہاتھ میں بیعت نہیں کرتے تھے. زن کے سیاح آپ اس کے شفیف آپ کی بت گرگران مرغی. کبھی کبھی شکاری جو ہے نا میں پنجابی میں بتاتا ہوں, پھر آٹھ پانی میں پنجابی میں بتایا, مجھے کہتے ہیں کبھی کبھی شکاری بٹیرے کی آواز کٹتا ہے, بٹیرا جہاں بتا سکے بٹیرے کی آواز کٹتا ہے. میں رومی نے کہا, رومی کہتے ہیں کہ بٹیرے کا آواز کا فراڈ وہ اپنے ہم جنس کی آواز سنتا ہے, جب جانور آتا ہے جو ہی آتا ہے تو ہم میں پھنس جاتا ہے. کہتا ہے تو بٹیرے کی آواز کٹتا ہے تو رومی ساڈے دل کی آواز. ہمارا تو سارا سرمایہ جلا رہی ہے, ہمارا تو سرمایہ سے صوفیا کا, تم صوفیا کی آواز کے بٹیرے کو پڑھنا ہے. ٹھیک, یہ تھا ڈاکٹر عرفانی کا استدلال. اب ڈاکٹر عرفانی کہاں رہتے تھے مشہد میں, کیا باجی کو پتا ہو؟ میرا خیال یہ کانسٹریٹ ہے مشہد کا. یہاں بھی اس گھر میں ڈاکٹر عرفانی رہتے تھے. اسلام یاد ہے آپ کو کچھ؟ تھوڑا تھوڑا. اچھا ہوا یہ کہ 78 میں جب میں گیا اسی لائن میں ایک کھانا جو اردو پڑھنے والے اسٹوڈینٹس کو پاکستان کو اسٹیٹ میں دیا, مجھے بھی بلایا, مجھے کہا جی آپ تقریر کریں. پہلے مجھے ایرانی کہتے ہیں کہ جی آپ کتنے سال ہوئے ایران میں؟ میں نے کہا کل آیا. کہتے ہیں کہ اینی سونی فارسی کیوں بول رہے, کل آیا پرشد بھائی آپ سے فلوئنٹ ہے. مجھے پھر وہاں جتنے اسٹوڈینٹس تھے انہوں نے دیوانے حافظ دیا, وہ اپنے سائن میں بٹھا. ایک لڑکی نے لکھا تھا قربان ٹو, جو مجھے بڑا اچھا لگا کہ تیرے قربان ابھی میرے پاس. وہ فرسٹ ڈے سے میں نے یہ فیل کیا کہ ہاؤ مچ دیٹ ڈش لوز یو, لوز اقبال عرفانی. میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا کیا آپ مل جاتے ہیں. ایران میں گئے ہیں 1945 میں, میں نے انٹرویو کی بات کی اور 49 میں سیکنڈ اپوائنٹمنٹ. پھر ڈاکٹر اشاق صاحب قریشی نے ان کو پروموٹ کیا گریڈ 17 سے گریڈ 19 میں, پھر وہاں رہے. لیکن ان کی سروسز کیسے ٹرمینیٹ ہوئی ہیں ایران سے, آج میں آپ کو, اگر آپ کا ٹائم ہے تو قطعی طور پہ اس کو خدا رہا پولیٹیکلی نہ لیں جو میں بات کرنے لگا, لیکن میں آپ کو ایز اے اسکالر, میں ہمیشہ کہتا ہوں اسکالر کا یہ کام نہیں ہوتا کہ سیاسی طور پہ جج کرے. سیاست ایک اسکالر کا کام یہ ہوتا ہے کہ حالات کو صحیح انداز سے بیان کرے. 1965 میں ایک وزیر خارجہ مارچ میں یا اپریل میں ذوالفقار علی بھٹو ایران کے دورے پہ, اور ڈاکٹر عرفانی نے کہا کہ ہمارا ینگ پرائم منسٹر, اب منسٹر آف فارن افیئرز ہے جس کی بیوی ایرانی, تو جتنے تھے پریس کے ان کے دوست ان کو بلایا کہ آپ تشریف لائیے اور آپ ان کے انٹرویو جو ہے پریس کانفرنس کریں امبیسی میں کوئی اجلاس. ڈاکٹر عرفانی مرحوم فرماتے ہیں ایسے بیٹھے ہوئے تھے ایرانی صحافی بزرگ بھی, دروازہ کھلا, ہاتھ میں وسکی کا گلاس تھا, حضرت تشریف لائے اس کے لیے. ایک نے کہا ہے, دوسرے نے کہا تو پھر جو انہوں نے باتیں کی, اگلے دن تمام اخبارات میں بائیکاٹ کر, سلام بھی نہیں کہا. کہتے ہیں بھٹو جب گیا تھا تو یہ سارے کہتے ہیں جو اقبال اسلام سناتا رہا ہے آج پاکستان کا اصل چیز آپ سامنے آ گیا. بھٹو صاحب جب اخبار میں نہیں چھپا تو اس نے کہا کیا ہوا ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ سارے دوست اس کے تھے, یہ اٹیچی ہے پریس اینڈ کلچر اٹیچی, اس سے پوچھ. بھٹو صاحب واپس گئے ہیں, فائل منگوائی ہے, اس کے اوپر لکھا ہے that school master should immediately be removed from his post and called back. School یہ فائل سیکٹری کے پاس گئی ہے, نظام الدین نام تھا بنگالی کا, اس نے کہا ہے کہ
Most probably the Honorable Minister of Foreign Affairs is unaware of the great services rendered by Dr. Pal. As he is a frail old gentleman, I don't want to increase in his problem. Let this be filed till the minister himself asks for this case. उसने उठा के उस फाइल को दबाया। हम बंगालियों को बुरा तो कहते हैं, लेकिन हम कभी तारीख खंगालते नहीं हैं। लेकिन डॉक्टर फानी बात कॉल बैक, उसके बाद वो इस्लामी कॉलेज के प्रिंसिपल बन गए, जहाँ मैं उनसे पढ़ा। तो जब मैं ईरान में गया हूँ तो मुझे उन्होंने डॉक्टर फानी ने बहुत सारे खत दिए। मशहद में मुझे खत दिया उन्होंने मजूब सफा के नाम, मजूब सफा एक कहना कानून डॉक्टर और बना हुआ लाइब्रेरियन था डॉक्टर छोड़ के मेरी तरह। जब मैंने खत दिया इतना कुछ हुआ, मेरा कहना है उससे जिंदगी में मैंने अच्छा बंदा भी देखा, मोहब्बत के साथ गले मिला हुआ है, खाने के लिए आगे चीजें, और पागल हुआ है डॉक्टर फानी के नाम पे। मेरे हाथ भी उधर कहते मैं आठवीं जमात में था, इस पान में पढ़ता था, मेरे स्कूल में डॉक्टर इरफानी आए तो मैंने ब्लैक बोर्ड पे अपने हाथ से पेंसिल से लिखा था, लुत्फ करती बीमार जानी ख्वाजा अब्दुल हमीद इरफानी, या ख्वाजा अब्दुल हमीद इरफानी तुमने हम बहुत बड़ी जो मोहब्बत है वो मुफ्त में कर दी, लुत्फ कर दी बीमार जानी। डॉक्टर इरफानी के रेफरेंस से मैं परवेज अमुजगार को मिला, जिनका जिक्र किया, मैं महमूद जिम को मिला तबरेज में जो ईरान के प्राइम मिनिस्टर रहे हुए थे, और एक मैं बाबा जी को मिला शिराज में। एक अखबार निकलता था डेली पार्स जो खाना बना के ईरान में भी आता था, ये नवाए वक्त की तरह का अखबार जिसमें बहुत सारे मजामीन होते थे इल्मी रूमी के बारे में अखबार के बारे में, उसका ये बानी और एडिटर था 85 ईयर उसकी एज थी, उसका पोता भी यूनिवर्सिटी में काम कर, उसका बेटा भी मिला। बाबा जी को जब मिला डॉक्टर इरफानी का नाम, बाबा जी पागल हो गए। मैंने कहा आपको पता है ना फजलुल्लाह शर्की का जो पार्स के दिलशिरा, बड़ी मोहब्बत थी डॉक्टर इरफानी, गले मिले, मेरा मुंह चूमे, मेरा हाथ चूमे, मुझे उसने जितने उसके पास सिक्के थे तो मांग के मेरे जेब में डाले, ऐसी कुछ चीजें हाजी इरफानी के लिए भी ले जाना, वाह हर बंदे को इज्जत के साथ हाजी कहते हैं। अच्छा वो मैं हैरान था कि ये बंदा डॉक्टर इरफानी के नाम से पागल कैसे हो, और ये खातून थी जिनका जिक्र मैं करूंगा जिसकी मैं काजमी का आप को तो बहुत याद होंगे, इनकी मैंने कहा मदर जो थी वो आर्मीनियन थी, आर्मीनियन थी ना मदर, आर्मीनिया से थी, मैंने कहा रशिया का उसका हिस्सा ही था, आर्मीनिया पहले ईरान का पार्ट रहा हुआ था ना, अर्मेनिस्तान आर्मीनिया से थी। इनका जो फादर था वो था पर्शियन, और ये बड़ी अच्छी फैमिली थी, और डॉक्टर कचकीना काजमी जो है इनके मियाँ जो थे अब्बास वो थे हेड ऑफ दी वर्क, जो वर्क परमिट देते थे जॉब के, और डॉक्टर इरफानी कहते हैं मैंने हजारों लड़कों को जो पाकिस्तान से आए ना अब्बास से दे दे के वर्क परमिट दे पाए, हर जो भी जाता था ना इसको जॉब का परमिट दे दे जॉब काम करते, और कचकीना काजमी जो थी मेरा ख्याल है ये पढ़ी हुई थी स्विट्जरलैंड से, उसी कॉलेज से जहाँ ये पढ़ी हुई है हमारी ये आपदा आपदा हुसैन वगैरह, तो ये लड़कियों के लिए बहुत अच्छा इदारा था जहाँ ये कचकीना काजमी के लिए। आई अच्छी बात, मैं उनको नहीं मिला, मैंने उनके घर फोन किया तो उनके घर में उनकी बेटी थी या और उनकी माई थी काम करने वाली, आपको पता होगा मुलाजमा जो थी वो इसलिए आपको पता होगा कि वो कहती थी मुझे कि जब उनके डॉक्टर फानी के बच्चे पैदा होते थे तो मैं उनके घर काम करने जाता था, लेडी आपको याद है हवी सी एक कचकीना काजमी का मुलाजमा थी जो आपके घर असिस्ट करने के लिए आता था। ठीक, तो मैंने फोन किया बादशाह का आपकी दौर था इंकलाब से पहले, तो मैं आना चाहता हूँ आप भी इसकी अगर यंग बॉय उनकी बेटी के ठाना था कि मैंने अवॉइड करने की कोशिश नहीं आऊंगा, उन्होंने कहा अगर हाजी इरफानी का फिर जरूर आओ, तो भाई कहती है कि मैं कहती हूँ तुम आओ, आप यकीन नहीं कर सकते कि बच्ची जो थी उसको बैठाने की जगह नहीं मिली, भाई उनके बनाए थी और जिस अंदाज से डॉक्टर इरफानी है। मैं कचकीना काजमी का जिक्र इसलिए करना चाहता हूँ कि कचकीना काजमी बिकेम दी हेड ऑफ पाकिस्तान ईरान फ्रेंडशिप एसोसिएशन, उसने दिबाचा लिखा डॉक्टर इरफानी की किताब का रूमियत
وہ پاکستان تشریف لائے اور میرا خیال ہے پاکستان کی خدمت جو اس وقت کی کیا کیا آپ کے کسی امبیسڈر نے اور لوگ جو تھے وہ مذاق اڑاتے تھے ڈاکٹر فانی کا, کہتے تھے آج کے دختران ایرانی خواجہ عبد المجید فانی, کسی نے کہا آج کے دختران تہرانی خواجہ عبد المجید فانی, ایسے بھی مشکل لوگ تھے. اور جب میں آنے لگا واپس تو مجھے جاوید منیر کہتا ہے بھائی, میں اس وقت جنگ تھا 22-23 سال کا تھا, کہتا ہے یار میں میرا خیال مجھے پتا نہیں ہے کہ کیوں لوگ جو تھے ان پہ جان سے لگتے تھے. تو میں نے آپ کو مصدق کا ذکر کیا ہے, بہار کا ذکر کیا ہے, دہ خدا کا کیا ہے. اچھا دھین ڈاکٹر فانی کی پوری زندگی میری طرح ہجرت میں گزری, پوری دن کراچی میں بھی رہے, وہاں ہرار کے ایڈیٹر تھے فارسی اخبار کے, لاہور میں بھی رہے, تہران میں بھی رہے, مشہد میں بھی رہے, اور آخر کے اوپر کیا کہتے ہیں, آخری عمرم سکون می خاص تم, زندگی کے آخری عمر میں سکون کی تلاش میں تھا, لانا ایک دن جا صاف میں نے اپنا چھوٹا سا گھونسلا سیال کوٹ پہ بتا دیا. اے کشا پرنیاں مبارک ہو سیال کوٹ پہ جس کی ریت بھی ہی پرنیاں کی طرح ہے, ریشم کی طرح ہے, جوے ایک اڑا کے رکھتے درمیان جس کو جوے ایک نیا کے نالے نیا سے اپنے دامن میں سمویا ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ یہ شہر جنت کی مثال ہے, شیراز کی طرح ڈاکٹر فانی سے. اور یہ کس شعر میں کہے ہیں, یہ ان کی کتاب ہے شعر اشوک سیال, بھٹو کے زمانے میں جب گولی جلی کو اسٹوڈنٹ بنے تو اتنا دکھ ہوا اس استاد, انہوں نے شعر اشوک سیال اور شعر اشوک کے اوپر سیال کو انہوں نے تعریف کی. اور اپنی قبر کے لیے انہوں نے کیا کہا, میں نے کہا آپ کو اندرین راجی تراش ہوگی, اس راستے میں تراشتے رہو خراشتے رہو تا تمہیں آخر دمی فارغ نہ باش, آخری دم تک فارغ نہ باش, لگے رہو کچھ نہ کچھ کرتے رہو. اسلامی عالم کے پرنسپل تھے جس بارے میں میں بات کرتا ہوں. پھر ان کا لاسٹ درمی میں آپ کو کیا بتا, 1991 کی وفات سے پہلے طبیعت ان کی خراب تھی, تو کچھ دن 5-6 دن میرے گھر آتے تھے پنڈی میں. جب میرے گھر میں رہے ہیں ایک دن میں دیکھا کہ ان کی کمرے سے آوازیں آ رہی ہیں, میں نے بیگم کو کہا کہ جب بچے جو ہے نا چھوٹے چھوٹے تنگ کر رہے ہیں تو بلائے. ڈاکٹر فانی دیکھ نہیں سکتے تھے آپ کی وہ ڈائبٹیز کی وجہ سے نظر دے رہے, بچوں نے کتابیں کھولی ہوں اور ڈاکٹر فانی رائمز پڑھ رہے ہیں اور بچے ساتھ گا رہے ہیں میرے پیچھے. میں نے کہا یہ وہ استاد ہے جو پیدائش سے لے کے موت تک, پھر ان کے جنازہ مجھے یاد ہے اس میں امام صاحب میں جب وہ بری ہوئے سادہ گنجی میرے ساتھ تھا میرا, اس کو قتل کر دیا گیا بعد میں خانہ فرنگی ایران کا ڈائریکٹر, جنازے میں میرے ساتھ گپ شپ لگا, ضیاء محمد ضیاء باقی لوگ یہ جو ان کے جنازے میں آئے. حدیث عشق ان کی کتاب مجموعہ ہے فارسی شاعروں کا, پھر شعر اشوک سیال کوٹ ہے, پھر میری ایک نظم ہے جو میں نے اور ڈاکٹر فانی نے اکٹھے لکھی ہے جو چھپی تھی, یہ کس سے ہے. اور مجھے کہتے ہیں اس نظم میں جو میں ویسے دینا چاہتا ہوں, اے پسر آساب من برہم شدہ, اے بیٹے میرے آساب برہم ہو گئے اور قوت فکر و تخیل کم شدہ سے, اور میرے فکر و تخیل کی قوت کم ہو رہی ہے, لیکن دل نہیں رہ دیگر از مر کے تنگ, جسم کے مرنے سے دل تو نہیں مرا ہے, تو مرا دل باش ہے فرزند مرد, اے میرے فرزند بھائی تو میرا دل بن جا, دل وجود دا جاودان باشی جوان, دل کی تلاش کر تاکہ ہمیشہ جوان رہے, مانیے رمز از قرآن میں خان, اور اس کے معنی جو ہے وہ قرآن سے پڑھ, درد جاوید حال پختہ ہی شکار پر سکون طرح پائے, ہر سمجھدار بندے کو سمجھدار بندے کی بات بیوقوف کو سمجھ نہیں لگتی, جو بیوقوف انسان ہو اس کے پاس سے گزرتا ہے. تو انہوں نے اپنی روایت جو ہے وہ آگے بڑھاتے بڑھاتے
اور کچھ ایمان آ گیا بلا جی. اب میں مزید آپ کو ڈاکٹر صاحب کیا پوچھتے ہیں داستان آئے اس کی پاکستان استاد بہار کی لائف ہسٹری رومی اثر اقبال ایرانی کی نظر میں ایران صغیر پڑھتے جائیں کی کتابیں. یہ کتاب ہے یہ ساتھی کا مزار ہے. میں ایک دن شیخ ساتھی کے مزار پہ گیا تو ان کا متولی جو ہے میں نے بات نہیں کی میں کہاں سے آیا. مجھے ایک لائبریری میں لے گیا تو کہتے ہیں پورا یہ کہتے ہیں علامہ اقبال کی کتابوں کی لائبریری ہے. تو ساتھ ہی مجھے کہتا ہے یہ حضرت عرفانی کی کتابوں کی لائبریری ہے. وہ آیا کرتے ہیں ہم پہ بڑی محبت کرتے ہیں. فخر سے مجھے کہنا پڑا کہ میرے استاد ہیں یہ بکس دیکھیں آرٹیکلس پڑھیں کیا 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 وہ لکھے ہیں. اقبال بعض انٹرویوز بھائی ہیں آپ میں کچھ تصاویر دکھاؤں گا جو مجھے ملی ہیں. یہ ہے منکشورا بہار یہ ڈاکٹر عرفانی ہیں بہار کی بیٹی اور بہار کے بابا. یہ بہار ہیں کھڑے ہوئے اور یہ اس کے ساتھ ان کے ساتھ ڈاکٹر عرفانی نہیں ہے یہ غلام محمد ہے جو گورنر جنرل تھے پاکستان کے. ڈاکٹر عرفانی کہتے اس کو میں نے انٹروڈیوس کروایا غلام محمد کو. ایوب خان کے ساتھ ڈاکٹر عرفانی کھڑے ہیں اور ایران کے ایک مشہور ڈیلی اخبار کے جو ایڈیٹر اور مالک تھے وہ آئے ہوئے تھے ان کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. ڈاکٹر عرفانی فیملی ان کے آپ کے لیے میں نے ایسے تصاویر لی ہیں مختلف جگہوں سے. یہ بھی تہران کی تصویر لگتی ہے فیملی بچے مسز عرفانی اللہ تعالیٰ ان کی رحمت کرے میری ماں جی کراچی کی تصویر ہے. یہ آپ کو پتہ ہوگا یہ ساری تصاویر ڈاکٹر عرفانی کی بچوں کی فیملی کی اور جس خدا رحمت کو نت ان آج کال پاک کی نثر اور یہ بہار اور یہ وہ نظم ہے جو بہار نے اپنے ہاتھ سے لکھ کے رکھا ہوا دوشان پہ یہ عادت مند مدا کی درد نواز انسان. یہ میرا مضمون ہے جو میں نے اس میں صرف اپنے واقعات لائف کے بارات کو اس طرح اور یہ فوٹو دیکھیں اس میں ڈاکٹر عرفانی خاجان پور پر ہوں میں کھڑا ہوں وہ بھائی تار ہے کتنے میں بھائی تار یہ بھائی تار کی فوٹو ہے اللہ تعالیٰ کی کرامت کرے خاجان پور پر ہوں کو ڈاکٹر عرفانی مائی سیلف. میں پھر میرے ساتھ تھے جب when I received gold medals from رومی گولڈ میڈل فرام پریزیڈنٹ آف پاکستان 1970 میری کچھ ایران کی فوٹوز ہیں. یہ میری ہے اقبال کے اوپر بات کرتے ہوئے امبیسی آف پاکستان ان ابو دھابی. اب میں آپ کو صرف مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک دفعہ 90 میں جب زلزلہ آیا ایران میں ہم لوگوں نے فوج کی طرف سے فیلڈ ہاسپٹل اسٹیبلش کیا اور اتنی زیادہ مجھے محبت ایران میں نے کہ شمشاد احمد خان ہمارے امبیسیڈر تھے اور شمشاد احمد خان بعد میں سیکرٹری خارجہ بھی بنے. شمشاد احمد خان نے میرے لیے جب میں تہران پہنچے ہیں ایک لیکچر ارینج کیا اقبال ایران اور فارسی اور ڈاکٹر عرفانی کا ذکر سے زیادہ. اس لیکچر میں میرا خیال ہے امام خمینی صاحبزادی بھی آئے بہت الیٹ جو تھے نا لوگ وہ آئے. رات کے 9 بجے میں نے خطبہ فارسی میں شروع کیا 12 بجے بند کرنا چاہا لیکن رات کے 3 بجے تک انہوں نے بند نہیں ہونے دیا. اور یہ سلسلہ جو میں نے کہا یہ امبیسی آف ابو دھابی ہے جہاں ہم نے اقبال ڈے بنایا 9 نومبر کو. رحیم مہجری ایران کا ایک بہت بڑا شاعر گئی از غم دریا در خروشم کبھی میں سمندر کی طرح اپنے غم میں جوش و خروش میں ہوتا ہوں گئی چن گنجیا حیرت خروشم کبھی کبھی گنجے کی طرح میں حیرت سے خاموش ہوں. عرفانی صدائے نغمہ عشق جب عرفانی عشق کا نغمہ گاتا ہے صدائے آشنا نوازی آشنا حیرت بے گوشم تو آشنا کی آواز میرے کان میں بہار کی پھر نظمیں یہ پھر خواجہ عبد الرحیم عرفانی کی اپنی نظمیں میں ڈیٹیل میں نہیں کیا ہے شکر سے آپ کو ڈاکٹر عرفانی جو تھا یہ ڈاکٹر عرفانی کے مختلف بکس کی کتابیں ہیں جو ڈپکشن کیا ہے جمال الدین عرفانی جماعت کرا رہے ہیں
پیچھے سید علی پاشا اور مولانا روم اور ڈاکٹر علامہ اقبال اس میں نماز پڑھ رہے ہیں, اور یہ جاوید نامہ میں علامہ اقبال ایک آسمان پہ جاتے ہیں, کہتے ہیں میں آسمان پہ پہنچا ہوں, علامہ اقبال رومی کو کہتے ہیں میں نہیں آپ مت ہے آج امتحان نشان آج کو جان نہیں آ رہی تھا آواز اقبال, زندگی تو نظر نہیں آ رہی لیکن اذان کی آواز آ رہی ہے, گفت رومی ان مقامی اور پیاس آج نو خاک بن بخا کے باس, رومی نے کہا یہ اولیاء کی سرزمین ہے اور یہاں کی مٹی ہماری مٹی کی دوست آشنا ہے, آشنا ان خاک دان, یہ خاک دان جو ہے بافا کے ماست ہماری خاک کی آشنا ہے, رفتم و دیدم تو نفر اندر قیام مقتدی کا تار و افغانی امام, میں نے دیکھا کہ دو شخص نماز پڑھ رہے ہیں, مقتدی کا تاری ہے سید علی پاشا جو وزیر اعظم کے کرتی تھے خلافت کے آخری دنوں میں اور امامت کرا رہا تھا, اور کہتے ہیں قرت ام پیر مرد سخت کوش سورہ من نجمی ہم لکھتے ہیں, اس سخت کوش بوڑھے آدمی کی قرت جو تھی جب وہ سورہ من نجم پڑھ رہا تھا اس دشت خاموش میں ایک شور ایک ایسا لرزہ تاری کر رہی تھی, ہم نے ان کے پیچھے یہ بھی تصویریں ڈاکٹر عرفانی کے پاس تھیں, پھر ڈاکٹر عرفانی کی بکس, آپ اندازہ کریں, میں آج آپ کو بتاتا ہوں کہ ہاں یہ پار ہے ایران کا, اگلے دن میں اس کو پڑھ رہا تھا تو انہوں نے کہا آج کے دن میں کیا کیا واقعات ہوئے تھے, انہوں نے لکھا یہ وہ دن ہے جب ڈاکٹر عرفانی وفات پا گئے تھے, اس سال کے جو دن کے اہم واقعات یعنی ہر سال وہ لکھتے ہیں, اور پارس میں بھی یہ چیز چبھی کہان میں آج کا وہ دن تھا جب حضرت عرفانی وفات پا احمد سروش اقبال ڈاکٹر عرفانی کا ایک مریض اقبال وسط ریڈیو ڈاکٹر عرفانی کے کچھ دن کے نام اس بس کمپائل کیا تھا کلیات اقبال فارسی میں ایران میں, ڈاکٹر کچنا قاضی صادق سرمد سرمد کا میں اگر آپ کو ذکر کروں حضرات آج بہتر ہے اس کا ذکر ہو جائے, سرمد شاہ کا شاعر تھا بادشاہ کے ساتھ اقبال کے مزار پہ حاضری تھی, پھر اقبال مست ہو گیا, ایک ایسا قصیدہ گا بادشاہ کو جو بادشاہ کو چھپا اقبال کی زبان میں, چہن شاہ کے لندن دیتا ہے بادشاہ جو لندن سے واپس آئے, دیدہ یا انجار کے شاہینی سد مردم جدا, تم نے دیکھ لیا ہے جہاں کے بادشاہ لوگوں سے جدا نہیں ہوتے, جہاں کیا کیا آزادی ہیں اینڈنگ اوپر کیا ہوا اس کو نکال دیا, اور پھر وہ خود اقبال کی قبر پہ آ کے بیٹھا, اور آگے کہتا ہے میرے سے مرد پہ میرت لے کر کشن محمد بلی نہ ملتاز والا میرت محمد اقبال گر کشن باہو سال سے انسان مر جاتا ہے لیکن نہ مرا ہے نہ کبھی مرے گا محمد اقبال, حیات سور تشتہ شد حیات سیر تشتہ نہ شمار اور طے شد ہزاران سال, اس کی ظاہری زندگی ختم ہو گئی لیکن اس کی سیرت کی زندگی اگر ختم بھی ہوگی تو عدالت آنے لگے, خوشا کے خطہ ہو پنجاب و خاک لاہور, پنجاب کی سر نہیں ان کی قبارت ہو لاہور کی سر کہ زیادہ پروردین شاید خجستہ اس قدر ہے ان کی منظومات, حضرات یہ میری فوٹو جیسے جاوید اقبال ڈاکٹر عرفانی کے صاحبزادے ڈاکٹر عرفانی دونوں صاحب میں مزید آگے نہیں بڑھنا چاہتا, نماز کا بھی وقت ہو رہا ہے, تو حضرات میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کا کتنا بڑا عظیم ہے, میں نے اقبال مولانا رفیق تارا چند ڈاکٹر عرفانی انڈیا کے نمائندہ بھی ایک سے آپ پاکستان کے لیے لیکن اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے تمام بزرگوں کو, اور بات یہ ہے کہ ایک شمع تھی تو جلا کے ہم تک دے گئے, اب ہمارا فرض ہے کہ شمع کو روشن رکھنا, اب اللہ تعالیٰ علامہ اقبال ڈاکٹر عرفانی خواجہ احمد سارے on you.
ایک دفعہ ساتھ میر صاحب یہاں تشریف لائے تو مجھے کہنے لگے کہ اسد جی کیا آپ مسلسل کر رہے ہو؟ لیکن میر صاحب اپنی سمجھ اور شعور کے مطابق نغمے جو کھو گئے ہیں ان کو تلاش کرنے کا سفر شروع کیا ہے. اگر مستقبل کا سوچنا ہے تو اس کے لیے ماضی سے رب چاہیے. آج آپ نے ماضی کے اور آج سے ایک چیپٹر سنا خواجہ عبدالحمید عرفانی. آج اپنا بھی جائزہ لیجیے اور آنے والے مستقبل کا سوچیے. اور سیالکوٹ کے اندر آج جو سیالکوٹ کی شکل ہے اس میں اگر خوابوں دے کو نکال دیں تو شاید یہ شکل نہ بنتی. بہرحال ان کا مؤثر رول ہے. اللہ تعالیٰ ان کو لہن سے کرے, ہمارے لیے ہوپ کا درجہ رکھتے ہیں. خوابوں بھائی پلیز. میرا خیال ہے برادر وحید کی تقریر کے بعد ابھی گنجائش ہی رہ جاتی ہے. اتنا فلوئنٹ اور اتنی روانی اور اتنی خوبصورت تقریر جو انہوں نے ذکر کیا. ڈاکٹر عبدالحمید عرفانی کا جو اعلان ان کا جو انہوں نے تبلیغ کی علامہ کے کلام کی, مولانا روح کے کلام کی, وہ فائدے کے خاص خصوصی طور پہ علامہ اقبال کا جو کلام انہوں نے سنایا. میں سب خود بھی مجھے علم ہے کیونکہ خواجہ عبدالعرفانی میرے والد کے ماموں اور ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے چاہتے تو اگر سیالکوٹ اگر لاہور سیٹل ہوتے تو میرا خیال شاید وہ ہر چینل پہ اور ہر اخبار میں شدن کا اتنے بڑے اسکالر. لیکن انہوں نے ریٹائرمنٹ کے بعد سیالکوٹ کو چنا اپنا کہ میں اپنے یہاں پر پیدا ہوں. ابھی اور میں چونکہ اس وقت اسکول گوئنگ تھا, کالج گوئنگ میری ایج تھی تو اور بعد میں نے انجینئرنگ کی. لیکن ہم انہیں مامو عرفانی کہتے تھے کیونکہ میرے فادر کے ماموں تھا, ہم انہیں مامو عرفانی کہتے تھے. وہ بھی چلتے پھرتے مبلک تھے, چلتے پھرتے مبلک. اور مجھے جتنے بھی بعض مجھے دوست کہتے ہیں آپ کو فارسی کے شعر کدھر سے آتے ہیں, آپ نے وہ سارے کے سارے فارسی کے شعر میں نے خواجہ عبدالحمید عرفانی صاحب ان سے سیکھی جب میں اسکول اسٹوڈنٹ تھا, جب میں کالج اسٹوڈنٹ تھا. کیونکہ اتنے زبردست استاد تھے, یہ نہیں بلکہ میرے والد جو تھے انور خواجہ مرحوم جن کے آپ انور وجہ حال میں بیٹھے ہیں, ان کی شخصیت مطلب خواجہ عبدالحمید عرفانی, ان کی تربیت, ان کی ایجوکیشن اور اس پہ ان کا بہت بڑا ہاتھ. اور میرے والد مامو عرفانی کی اپنے والد کی طرح عزت کرتے اور کہتے تھے جو کچھ میں بے اتنا عقیدت تھی مامو عرفانی سے. تھوڑا سا جو میں چیز اب مجھے یاد ہے کہ وہ اگر ان کی جو خواہش تھی کہ سیالکوٹ جو ہے یہاں پر علامہ کا کلام اور اسے پھیلانا چاہیے. ہم یہاں پر اقبال کے دائرے علامہ کے پلے کرتے بھی رہتے ہیں, اسد اعجاز بھائی کرتے رہتے ہیں, یہاں پر سیمینار وغیرہ اسکالرس کو بلاتے ہیں. دیکھیے ان کی بڑی خواہش تھی کہ سیالکوٹ میں کم از کم علامہ کا کلام سمجھنا چاہیے اسکولوں کا آدمی ہے. اور اس کو فارسی کے حوالے سے کہ فارسی اتنی آسان زبان ہے کہ وہ میرا خیال ہے اگر اور کچھ سال زندہ رہتے تو میرا خیال یہاں پر ہمارے کالج اور علامہ اقبال کالج میں شاید بچے شاید فارسی سمجھ رہے ہوتے. لیکن وہ بھی مجھے یاد ہے بروشر پرنٹ کرا کے پروفیسر اسد صدائی اس وقت علامہ اقبال کالج کے پرنسپل تھے تو سارے اسٹوڈنٹس کو اکٹھا کر کے ان کو فارسی کا شعر اور بڑا خوبصورت ان کا ترجمہ اردو میں دو دو صفحوں پہ تین تین صفحوں پہ اسٹوڈنٹس کو اکٹھا کرنا اور ان کو لیکچر دینا اور سمجھانا. تو اس طرح ہر مختلف کالجز میں وہ ڈاکٹر صاحب آخر تک دم تک وہ ترویج کرتے رہے علامہ کے کلام کی. تھوڑا سا میں ابھی ازانیں ہو گئی ہیں لیکن جیسے انہوں نے کہا نا کہ جو ابھی ایران میں انقلاب آیا اس کو ایرانی کہتے ہیں کہ ایران کا جو اسلامی انقلاب آیا تھا وہ علامہ اقبال کا مرحلے میں نہ, اور علامہ اقبال کے کلام کو ایران میں ترویج کی کونے کونے تک. اور یہ ایرانی اس کو اس پہ سب ایرانی کہتے ہیں کہ وہ ایران میں جو علامہ کا کلام کو پھیلایا گاؤں گاؤں اور کریا کری اور یونیورسٹیز میں اور کالجز میں وہ خواجہ عبدالحمید عرفانی. وہ بھی مبلک تھے, جیسے کہتے ہیں نا بابا ایران سے انہوں نے ایران یہاں پر پھیلایا تو خواجہ عبدالحمید عرفانی نے علامہ کا کلام یہاں پر واپس ایران میں ان کو پھیلایا. تو وہ
ایرانی انقلاب ہے بلکہ علامہ کا ایک بڑا مشہور شعر ہے، جب ایرانی جب تہران یونیورسٹی میں جب اسٹوڈنٹس ریلی کرتے تھے اور شاہ کے آخری دور تک، اس میں علامہ کا ایک شعر بڑا پڑھا کرتے تھے، اور وہ میں پہلے بھی میں نے ایک بات ذکر کیا ہوگا، وہ ایک میر سر مردی کہ زنجیر غلامان بے شکن ہے، کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اچھا وہ ایرانی سمجھتے تھے یہ امام خمینی کا متعلق شاید علامہ نے کہا ہوگا، میر سر مردی کہ زنجیر غلامان بے شکن ہے، دیدم از روزنے دیوار زندان شما، کہ میں دیکھ رہا ہوں ایک مرد آ رہا ہے جو غلاموں کی زنجیریں توڑ رہا ہے، اور میں اپنی جو کیونکہ ان کو جیل میں بند کیا تھا، میں جیل کے جو روشن دروازہ روشن دان ہے اس سے میں دیکھ رہا ہوں کہ آدمی آ رہا ہے۔ تو یہ بھی اس شعر کو بڑا زیادہ پڑھا جاتا تھا جب ایرانی انقلاب آیا۔ ڈاکٹر عرفانی کا تھوڑا سا میں ایک ضرور ذکر کروں گا کہ وہ اتنی ہمجک شخصیت تھے، علمی اعتبار سے انہوں نے ذکر کیا، لیکن جب وہ اسلامیہ کالج گجراں والا آئے اور وہاں پر پرنسپل، ان کو چونکہ ایجوکیشن کا تھا ہمیشہ سے، بورن ایجوکیشنسٹ، اس میں ان کے اسپورٹس کے میدان میں بھی اسلامیہ کالج کے جو اسٹوڈنٹ سے انہوں نے ایکسل کیا، ان کے پورے جو بیڈمنٹن کے چیمپئنس ہیں وہ سارے گجراں والا کے لڑکے، ان کے اسلامیہ کالج گجراں والا کے لڑکے چیمپئنس ہوئے، اور ہی واز انکریڈبل آل راؤنڈ پرسنالٹی۔ اور میں نے بھی ان سے، مجھے وہ ٹینس کورٹ پہ ساتھ لے گئے، ٹینس میں نے سیکھی، اور میں پھر ان کے، اور ڈاکٹر عرفانی بلوچستان میں جب انگریز بھی اس زمانے میں تھے وہ بلوچستان کے چیمپئن تھے، ہی واز نمبر ون ان آرڈر ٹینس پلیئر ان بلوچستان۔ تو بہت ہی ہمجک خوبصورت شخصیت تھی۔ ایک چیز جو میں تھوڑا سا، ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا ڈاکٹر کچکینہ کاظمی کا، آپ کو تو ان کو ملنے کا شاید نہیں مل سکے، لیکن میں نے جی 1976 میں ایران گیا تو ڈاکٹر عرفانی نے مجھے، ابھی ایز اسٹوڈنٹ میں گیا کچھ دن تھے، تو رات کو فلائٹ پی اے کی جانی تھی، تہران پہنچا تو انہوں نے مجھے ایڈریس دیا تھا، میں نے ہوٹل شوٹل کوئی بک نہیں، میں رات کو کوئی ایک ڈیڑھ بجے قریب پہنچا، اور وہ میرا خیال ہے شاید 155 یا 155 میں نے جا کے بیل کیا، تو ان کو انہوں نے شاید خط پہلے بھی لکھا تھا کس طرح میرا ریز آ رہا ہے، تو وہ ڈاکٹر کرشکینہ دیٹ ٹائم یو نو شی گاٹ آؤٹ، اور سارے لوگ سو رہے تھے، تو مجھے انہوں نے، میں ان کے گھر رات کو ٹھہرا، اور ان کے جو میاں تھے وہ خود وہ ڈاکٹر نہیں لیکن میاں ان کے انجینئر تھے، تو مہندس، ان کا نام تھا مہندس مجد، یہ انجینئر تھے، اور انہوں نے بے شمار پاکستان انجینئرس کو جابس دیے وہاں جب وہ ایران تھے۔ تو آئی ہیڈ ایوری ون دی آنر آف میٹنگ دس فیملی، لیکن بہت ہی زبردست یہ فیملی تھی ڈاکٹر کچکینہ کاظمی کی، اور ان کے جو میاں تھے وہ بھی بڑے زبردست پرو پاکستانی تھے۔ ابھی میرا خیال ہے میں مزید وقت نہیں لوں گا، ڈاکٹر صاحب کا بے حد مشہور ہوں میں، خاص طور پہ ڈاکٹر عبدالحمید عرفانی کی بوتھ دا ڈاٹرز باجی نحید اور باجی تنویر خاص طور پہ تشریف لائی ہیں لاہور سے، تو میں ان کا بھی بڑا مشہور ہوں، اور بہت سب کا سب دوست آئے۔ فارسی کا ترجمہ کافی اشعار ڈاکٹر صاحب نے پڑھے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے بڑا اچھا سلیس ترجمہ بھی کیا، اس لیے میرے خیال میں کچھ سمجھ آ گیا، تو اگر کاش کہ ہم فارسی سمجھ سکیں، اور علامہ کا جو 70-80% کلام فارسی میں ہے، جو انقلابی کلام ہے وہ ہمارے اوپر سے گزر جاتا ہے، کاش کہ ہم اس کی ترویج کریں اس کم از کم شہر اقبال میں، انشاءاللہ یہ ہمیں مشن بنانا چاہیے کہ انشاءاللہ اس کو فارسی کی سمجھ اور چھوٹا صاحب دیں۔ تو بہت بہت شکریہ جی، وہی بہت بہت شکریہ۔ وقت کے بعد ان شاء اللہ بعد میں نماز پڑھتے ہیں، ارشد لوگ سب کو واقعہ شیئر کرنا چاہ رہے ہیں خواجہ حضرت امید الرحمان صاحب کے ساتھ، ارشد میں 1976 میں میں ہمارے کالج اسٹوڈنٹ یونین کا جو سیکرٹری تھا، تو ایک ایسا ہنگامہ وہاں پر ہوا کہ پولیس نے مجھے اریسٹ کر لیا اور پونے دو سال کے لیے جیل میں بھیج دیا، نظر بند تھا، ڈیٹین کو وداؤٹ پرمیشن آف چیف سیکرٹری کو ملنے نہیں دیتے تھے، تو مجھے میسج آیا سپرنٹینڈنٹ جیل کا کہ جی کوئی آپ کے عزیز ہیں وہ آپ کو ملنے آئے ہیں۔ جب میں آیا آفس میں آیا تو آگے ڈاکٹر عبدالحمید عرفانی صاحب بیٹھے، مجھے کہنے لگے کہ تم مجھے نہیں جانتے، میں تمہیں اپنا تعارف کرواتا ہوں۔ پھر انہوں نے مجھے اپنا نام بتایا،
اور ساتھ ہی کہا کہ جو تمہاری دادی تھی نا وہ میری خالہ تھی اور میں تمہارے گھر جایا کرتا تھا اور پیچھے جو کمرہ ہے وہاں پر میری دادی خالہ رہتی تھی. تو پھر مجھے انہوں نے ایک کتاب بھی گفٹ کی, وہ میں صبح ڈھونڈتا رہا ہوں شام کو بھی کہ وہ کتاب مجھے مل جائے کیونکہ انہوں نے اپنے سائن کے ساتھ وہ مجھے کتاب دی تھی. تو دو گھنٹے صبح جیل مجھے اس نے وہاں پر اٹھائے رکھا اور ڈاکٹر صاحب کی وہ باتیں سنتا رہا. جب وہ میں جیل سے آ گیا سانس کے بعد تو میرے گھر آئے اور انہوں نے صرف مجھے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں وہ کمرہ دیکھنا چاہتا ہوں جہاں پر میں اپنی خالہ کو ملنے آتا. تو میں نے ان کو بلوایا, میرے فادر بھی اس وقت تھے, میری مدر بھی تھی, زندہ تھے, تو ان سے ملاقات ہوئی. بڑی خوشی ہوئی ہے محترم بھائی صاحب نے, جو زمان صاحب نے بڑے خوبصورت طریقے سے ایک تاریخ کو بڑے اچھے انداز میں, اور خواجہ عبدالحمید عرفانی جو کردار ہے وہ یہاں پر جو بیان کیا ہے ہمارے لیے تو وہ بڑا مشبہ رہا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ یہ لوگ جس طرح کے لوگ جا رہے ہیں اس طرح کے لوگ آ نہیں رہے. اب ڈاکٹر عبدالحمید عرفانی جیسے لوگ آ نہیں رہے, یہ کہت الرجال ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر اور ان کو بہت بلند مقام دے. ابھی خواہش سسر دراز سے رہے کہ دونوں میں مانو سن دے دیں, یہ سمبولک ہے, بیسک تو محبت کا اظہار ہے, باقی تو انسان ہے. اچھے ببو صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ جیسے لوگ جا رہے ہیں ویسے لوگ آ نہیں رہے. میں ان کے ایک شعر سناتا ہوں, ہے پنجابی میں, باز اڑ گئے چھڈ کے آلڑیاں نوں تے کوگی باغ دے وچ پردان ہوئی, وس پی گئی فارسی جہلاں دے پیر بخشا گل ویران پر اصل چیز یہ ہے کہ جو حالوں میں بھی بات کر رہے تھے, کوئی کرے گا نہ کرے, اہل سیالکوٹ کے اوپر یہ قرض ہے. علامہ اقبال کی فکر اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کا سفر ہے, اس کے لیے اس قرض کو ادا کرنے کے لیے آپ میں سے ہر فرد کو کوشش کرنی چاہیے, ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے. اللہ صاحب ہم سب کو توفیق دے. پرویز بھی دعا کرتے مختصر اور پھر نماز پڑھتے جا رہے ہیں, مختصر کریں گے صرف دعا. اصل میں مستقبل کو اگر آپ بنانا چاہتے ہیں اور اس کے بہتر کرنا چاہتے ہیں تو ماضی سے رب چاہیے. اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں, ٹو پوائنٹس میک اے اسٹریٹ لائن. مستقبل کی تعمیر ماضی سے رب رکھنے سے آئے گی اور حال آپ کا تعمیر ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ یہ سعادت آج ہم سب کو نصیب ہو رہی ہے. صرف میں یہ اتنا کہوں گا کہ چاہے عرفانی صاحب ہوں, علامہ اقبال ہوں, مولانا محمد علی جوہر ہوں, قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ہوں, مولانا روم ہوں, کچھ بھی ہو, یہ جب بھی آپ ان کو دیکھتے جائیں گے تو آخر میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائیں گے. یہ سارے انہی کے غلام ہیں اور پرستار ہیں, اور یہ جو مرکز ہے یہ بھی اسی طرف گامزن ہے. دعا کیجیے کہ ہم ان کے خیالات کو اپنی زندگی میں لا کر اس کو ایک مثال دیں. الحمد للہ رب العالمین, یا اللہ پاک ہمارے ملک کو صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی ریاست بنا دے, جیسا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ مبارک تھا, اس کو بھی مدینہ ثانی بنا دے, ہم سب کو پروردگار کردار بنانے کی طرف لوٹا دے تاکہ ہم ہر قسم کی کرپشن سے آزاد ہو جائیں. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد. بہت شکریہ جی سب دوستوں کا.